işte sonra kalın doğal falan dedi. Siz verdiğinden bakmak, tuzlu bir tek bir bakar ki. Yani cevap ki, Sevan ki, Tavsun ki, cevap Nusuf Bey'de. Biz Sevan'ı muhalif ki. Hamare Profesör Arman Muniz Abka شہادت کا المناک واقعہ وہ دورلائی میں تو اس کے لیے فی الحال دعائے مغفرت کی جائے پروفیسر ارمان نہ فالو اپ کچھ نہیں کی جناب اسپیکر یہ تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے اور آپ کے سیکرٹریٹ کا یہ اسمبلی کے سیکرٹریٹ کا فرض بنتا ہے کہ آپ جتنے بھی قرارداد جو مرکزی حکومت کے ساتھ یا جو صوبائی حکومت کے ساتھ ان کا کوئی تعلق بنتا ہو آپ ضرور مرکزی اور صوبائی حکومت کے ساتھ آپ ٹیک اپ کریں تاکہ ان قراردادوں کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ تو چلے کہ ان پہ کاروائی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے شکریہ نواب صاحب یہ یقیناً آپ نے ایک اہم مسئلہ کرتا ہوں اور جو ہمارے یہاں سے جاتے ہیں ان کو فالو کیا جائے اس پر میں بلاتا ہوں ان لوگوں کو انشاءاللہ جی زیر صاحب کوئسچن نمبر فائیو منسٹر صاحب آئے سپلیمنٹری کوئسچن زیر صاحب جی آپ دو منٹ تشریف رکھے منسٹر صاحب آئے ہوئے تھے میرے چیمبر میں تھے ابھی تک شاید اور بات اگر چڑھ دی آغا صاحب پھر وہی باتیں چلتی رہیں گی کاروائی جو ہے رہ جائے گی جی جی سوالات کا یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جواب پڑا ہوا تصور کیا جائے جناب سپیکر صاحب جو ملاحظہ فرمائیں کوئی 350 سے زائد لوگوں کو کوئٹہ میں اس وقت لگائے گئے نگران دور میں تو ان میں کیا کیٹیگری رکھی گئی ہے مجھے یہاں پر جواب میں نہیں لکھا گیا ہے کہ یہ ایک ضلع کے لوگ ہیں مختلف اضلاع کے لوگ ہیں یہ نہیں بتایا گیا ہے جو پچھلے گورنمنٹ نے کیے تھے بقایا جو نگران گورنمنٹ نے کیے اس میں کوئی اس طرح کا خاص ریکارڈ نہیں ہے کہ کہاں کیے ہیں کدھر کیے ہیں انہوں نے آرڈر کر دیے ہیں وہ جو ہم نے سارے رکھے ہوئے ہیں اس پہ کوئی اس طرح کا نہیں ہے کہ کہاں ڈسٹرکٹ سے ہے کیونکہ پچھلے گورنمنٹ نے کیے ہمارے وقت کے نہیں ایک حکومت ہوتی ہے ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے وہ پورا ڈپارٹمنٹ موجود ہوتا ہے ٹھیک ہے منسٹر صاحب تبدیل ہو گئے لیکن جو ریکارڈ ہے سیکرٹری ہے ڈی جی صاحب ہے ان سے وہ کم از کم یہ تفصیلات آپ منگا لیں سر میں نے یہ تفصیل منگوایا ہے اور اس پہ بہت زیادہ ہوا ہے میں نے دوبارہ ابھی آج ہی ڈی جی کو کہا ہے کہ اس کا تفصیل جواب ہمیں دے دیں تاکہ ہم آنریبل ممبر کو بتا دیں یہ کہاں کے ہیں لوگ کہاں کوئٹہ کے ہیں یا باہر کے ہیں وہ آپ کو مل جائے گا جواب پڑا ہوا تصور کیا جائے اب میرا سپلیمنٹری کوئسچن ہے ویسے یہ ٹراما سینٹر کے حوالے سے ایک اچھی کوشش ہوئی کہ ٹراما سینٹر کا افتتاح ہوا لیکن جو سوال کا جواب دیا گیا ہے ٹراما سینٹر میں 3 آپریشن تھیٹر موجود ہے جن میں 2 آپریشن تھیٹر فعال ہے جو کہ 24 گھنٹے 3 شفٹوں میں ایمرجنسی سروس فراہم کر رہی ہے اور آپریشن تھیٹر کے عملہ سٹاف نرسز او ٹی اسسٹنٹ وارڈ بوائے کم ہونے کی وجہ سے مشکلات درپیش ہے جبکہ تیسرا آپریشن تھیٹر میں آپریشن ٹیبل انستیزیا مشین اوزار اور سامان اور عملہ نہ ہونے کی وجہ سے غیر فعال ہے اور اس کی کمی کو جلد پورا کر دیا جائے گا میرا سوال یہ دوسرا اس کا جو حصہ ہے ٹراما سینٹر کے سی ٹی اسکین میں تعینات سی ٹی اسکین ٹیکنیشین کی کل تعداد انہوں نے دی ہے
میرا سوال یہ ہوگا ضمنی کہ اس طرح آج بھی آپ کا ٹراما سینٹر فعال نہیں ہے، عموماً لوگ وہاں جوتوں کے ساتھ جاتے ہیں، آپ نے خود کہا ہے کہ اس میں یہ یہ کمی ہے، آپ کا سٹی اسکین جو وہاں پہ ٹیکنیشین ہے وہ عارضی بنیادوں پر ہے، کوئی 14,000 روپے آپ ان کو پے دے رہے ہو اور وہ بھی غالباً 12 سے 18 گھنٹے ایک ٹیکنیشین وہاں ڈیوٹی کر رہے ہیں، تو میرا یہ سوال ہوگا کہ آپ اس ٹراما سینٹر کو فل فلیج کب چلائیں گے اور جو ملازمین ان کے اس بیسس پہ ہے عارضی بیسس پہ، اس کو آپ جو وہاں پہ ہے 2-3 بندے ہیں جن کی ضرورت ہے ظاہر سی بات ہے، وہ آپ کب لگائیں گے؟ اور میرا دوسرا سوال یہ ہوگا کہ ٹراما سینٹر میں عموماً ٹراما کے مریض آرتھوپیڈک کے یا نیرو سرجری، تو وہاں ٹھیک ہے نیرو سرجری کا وہاں علاج ہو رہا ہے لیکن آرتھوپیڈک سے متعلق وہاں کوئی آپریشن نہیں ہو رہا ہے، اس حوالے سے منسٹر صاحب ہمیں آگاہ کریں. ٹراما سینٹر ہمارا فعال ہے ابھی بھی اس ٹائم، اس پہ میں نے کل پرسوں بھی وزٹ کیا ہے، اس پہ رش بہت زیادہ ہے جو آنریبل ہمارے ممبر صاحب نے کہا ہے، اس میں کچھ چیزیں باقی ہیں جو آنے ہیں، ابھی ان کا پرچیزنگ وغیرہ ہو گیا، انشاءاللہ جلدی پہنچ جائیں گے، اور جہاں تک عملے کا تعلق ہے وہ بھی انشاءاللہ اس پہ کام ہو رہا ہے. کہ اس کا کل بجٹ کتنا ہے آپ کے ٹراما سینٹر کا؟ یہ سر میں کل ہی بتاؤں گا، اس ٹائم میرے اس میں نالج میں نہیں ہے کہ بجٹ کتنا ہے سر. توجہ 2-4 منٹ کے لیے، اور جناب اسپیکر صاحب آپ سے بھی گزارش ہے کہ بیچ میں انٹرپٹ نہ کریں تو مہربانی ہوگی، ایک ہی سوال ہوگا اور بڑا جامع. صحیح ہے، انہوں نے اس اپنے جواب میں جو کچھ لکھا ہے سو تو لکھا ہے، اور یہ لکھا ہے کہ میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی کتنے آر ایچ سیز ہے، بی ایچ یوز ہے اور ڈسپنسریز ہے اور ان کی کیا پوزیشن ہے پورے بلوچستان میں، تو جواب یہ آیا ہے کہ ان کی کل تعداد اتنی ہے اور ان کی پوزیشن میں نے پوچھا تو انہوں نے لکھا ہے کہ اکثر فعال ہے. اب اکثر فعال کے حوالے سے جناب اسپیکر میں آپ کی خدمت میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ پشین ڈسٹرکٹ کوئٹہ سے 30 میل پہ ہے اور ہماری باقی جو سراؤنڈنگ ایریاز ہے سببز وہاں سے کوئی 15-20 کلومیٹرز پہ ہے. چند ایک آر ایچ سیز کا میں آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا جو کہ پچھلے 30 یا 25 سال سے پڑی ہوئی ہے، اور ان کی حالت یہ ہے کہ میں نے ایک ایک کی ڈیٹیل انسپیکشنز کی ہے، وہاں جتنے لوگ کام کرتے ہیں وہ بھی دیکھا، وہاں پہ ایکس رے مشینز پڑی ہوئی ہیں پچھلے 15-20 سال سے، کمرے بند پڑے ہوئے ہیں، میں نے ان کے تالے توڑ کے ان مشینری کو چیک کیا ہے، ان پہ مٹی پڑی ہوئی ہے، پچھلے 20 سال سے استعمال نہیں ہوئے ہیں، ڈینٹل جو انسٹرومنٹس ہیں وہ 15-20 لاکھ کی ان کی قیمتیں ہوتی ہے، یہ علیزئی ایک رورل ہیلتھ سینٹر ہے، وہاں پہ 31 بندے کام کرتے ہیں اور موجود وہاں 4-5 ہوتے ہیں، اور وہاں پہ یہ دونوں مشینیں پچھلے 25 سال سے بیکار پڑی ہوئی ہے، آپریشنل نہیں ہے، بجلی کی کنیکشن نہیں تھی، وہ میں نے ڈلوا بھی دی ہے لیکن اس کے باوجود بھی کچھ نہیں ہوا. آگے چل کے سیمزئی ایک رورل سینٹر ہے جو ان کے ساتھ ہے، وہ کوئی 1.5 کروڑ روپے سے یہ بلڈنگ تعمیر ہوئی ہے اور اس بلڈنگ کے دروازے نکل گئے ہیں، کھڑکیاں نکل گئی ہے، وہاں پہ لوگ بھوسا بیچ رہے ہیں، بنگلے وہاں پہ 2 موجود ہیں، وہاں پہ گائیں اور بھینسیں بندھی ہوئی ہیں اور یہ ان آپریشنل ہے. آگے آپ چلتے ہیں گانگلزئی میں، وہاں کوئی 25 سال سے یہ رورل ہیلتھ سینٹر ہے، وہاں پہ کوئی 10-12 ریزیڈینشیل ہیڈ کوارٹرز ہے، وارڈز بھی تھے، سب کچھ بھی تھے، وہاں پہ بھی ایکس رے کی یہی حالت ہے، 27 بندے کام کرتے ہیں اور اس میں موجود 5-6 ہوتے. آگے چلے ورنزئی 2 ہے، اسی طرح آپ نیچے آئے تو کربلا میں یہی حال ہے، شادی زئی میں یہی حال ہے، اور اس کے بعد بنزکی کا منسٹر صاحب خود گئے تھے، انہوں نے خود یہ بلڈنگ دیکھی ہے، پچھلے 10 سال سے زیر تعمیر ہے، 1 کروڑ روپے کی پیمنٹ ہو گئی، 1 کروڑ کے اندر پیمنٹ ہو گئی ہے، بلڈنگ ابھی تک انکمپلیٹ پڑی ہوئی ہے. اس قسم کے اور بھی کئی ہلکے بلڈنگز ہیں جو انکمپلیٹ پڑے ہوئے ہیں. میں نے جب اسٹاف کے متعلق مختلف آر ایچ سیز میں معلوم کیا کہ بھائی یہ اسٹاف کہاں ہیں، کہ جی وہ اٹیچ ہے. جان صاحب آپ کی میں ضرور توجہ چاہوں گا اس لیے کہ بہت امپورٹنٹ ہے. جی آغا صاحب، میں نے جب پوچھا کہ بھائی ہر ایر ایچ سی میں
31 اور 35 اور 25 بندے ہیں جس میں سے 4-6 موجود باقی نہیں ہیں. ان کا جو پیرا میڈکس کا وہاں پہ لیڈر تھا وہ فضل نام سے ہے, وہ بھی میرے ساتھ تھا. اس سے میں نے پوچھا, اس کے باوجود کہ اس کو پتہ چلا تھا, سب کو انفارم کیا تھا کہ یہ آ رہا ہے, ڈی ایچ او کو بھی ساتھ لا رہا ہے, تم لوگ ریڈی ہو جاؤ, لیکن اس کے باوجود یہی پریزنس رہی. جب ان سے پوچھا گیا فلانا کا ہے, جی وہ اٹیچ ہے. کہاں اٹیچ ہے؟ ڈی ایچ او پشین کے پاس. اچھا یہ دوسرا کہاں, یہ اٹیچ ہے. کہاں اٹیچ ہے؟ پشین کوارٹر ہاسپٹل میں. اس طرح کر کے کوئی 150 بندے ایسے تھے جو اٹیچمنٹس میں ہیں, تنخواہیں لے رہی ہیں, کہیں پہ کسی کی کوئی درک نہیں. پشین ہاسپٹل کا ہم نے وزٹ کیا ہے, منسٹر صاحب نے خود بھی دیکھا, اور پچھلے دنوں اصغر صاحب تھے, میں تھا, صدیقی صاحب نے وزٹ کیا. جو مین ہیڈ کوارٹر کا ہاسپٹل ہے وہ ایک بوتھ بنگلے کی شکل پیش کر رہی ہے اور وہاں پہ کچھ نہیں ہے. جب پوچھا گیا کہ بھئی یہ 150 بندے جو 4-5 ڈسپنسری سے, اس طرح تو پورے ڈسٹرکٹ میں تو بہت سارے ہیں رولس, لیکن میں صرف اپنی کانسٹیچوئنسی کی بتا رہا ہوں, یہ بندے کہاں ہیں؟ نہ یہاں ہیں نہ وہاں, یہ کہاں ہیں؟ جناب والا میں ڈیٹیل ٹور انسپیکشن نوٹس لکھتا ہوں جہاں جہاں جاتا ہوں پورے ایریا کی, اور اس کی کاپیز میں دیتا ہوں چیف منسٹر صاحب کو, چیف سیکرٹری صاحب کو, سی ایم آئی ٹی کو, کنسرن سیکرٹری کو, ان کے کنسرن ڈپٹی سیکرٹریز وغیرہ کو, ڈاؤن ٹو دی ڈسٹرکٹ آفیسر اینڈ ڈی سی پشین. 12 کاپیاں میں کرتا ہوں تقسیم, جس میں ایجوکیشن میں الگ, ہیلتھ میں الگ, ڈیمز اور اسکول اور تمام معاملات میں ایک ایک ڈیٹیل میں ان میں دیتا ہوں. لیکن یہ 5 مہینے ہو گزر گئے ہیں, 7 انسپیکشن ٹور نوٹس میں نے بھیجے ہیں, ان کے ٹیبلز پہ رکھوائے ہیں, لیکن مجھے افسوس ہے کہ جو سی ایم آئی ٹی ہے اس نے بھی اس میں کچھ نہیں کیا, ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. ہم یہاں پہ یہ کوشچنس یا ہم جو اتنے ہر ریزی کرتے ہیں گھر اسکول اسکول اور ڈسپنسری جاتے ہیں, گاؤں گاؤں جاتے ہیں, ہمارا مطلب یہ ہے کہ ہم گورنمنٹ کے لیے آئی اوپنر بنے, ان کے کان کھولے, ان کے انکے کھولے, ان کو بتائیں کہ یہاں پہ بلوچستان میں ہو کیا رہا ہے, اور یہاں پہ ہمیں سب کچھ ٹھیک ٹھاک کر کے دکھایا جاتا ہے کہ اکثر فعال ہے, بس باقی بھی ہو جائیں گے. اکثر فعال کی میں نے آپ کے سامنے پوزیشن رکھی, ایک یہاں پہ آرگنائزیشن ہے چیف انسپیکٹر انسپیکشن ٹیم, یہ ساری رپورٹ ان کے ٹیبل پہ بھی پڑی ہوئی, لیکن 5 مہینے میں 7 ٹور انسپیکٹر میں نے بھیجے ہیں, کسی ایک پہ کوئی کام نہیں ہوا ہے, کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی ہے. تو مجھے دکھ ہے کہ اس بلوچستان کا جو پچھلے 70 سال سے دربدری کا شکار ہے, اور اسی طرح اگر ہم اس طرح آغا صاحب آپ کو ہم جواب دیں گے, یہ تقریر ہے, سوال کا جواب تو نہیں ہے, ہم جواب دیں گے آغا صاحب, آپ جو جواب ہے. آپ ناراض نہ ہو, میں نے اسپیکر صاحب سے وقت مانگا ہے. تو ہمارا مطلب خدا نہ خواستہ کسی کی تصدیق نہیں کرنا ہے, کسی کو ذلیل نہیں کرنا ہے, ہم سب بلوچستانی ہیں, ہم نے ان حالات کو سٹریم لائن کرنا ہے, ان کو ٹھیک کرنا ہے, اور یہ کب تک ایسے ہی چلتا رہے گا؟ تو میری وزیر صاحب سے گزارش ہے, یہ خود بھی گئے تھے منزکی کے اسکول دے کے آئے ہیں, ہاسپٹل دے کے آئے ہیں, اور پشین کا ہاسپٹل دے کے آئے ہیں, اور بھی اگر یہ چاہیں گے تو محترم عزت مآب وزیر صاحب کو میں صرف چھوڑ کے تو اپنے PB20 کے ہی دورہ کراؤں گا کہ کیا پوزیشن ہے. تو میری اس درد بنا گزارش یہ ہے کہ ہم اور آپ ایک ہیں, یہ جو فیلڈ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہمارے غریب عوام کو ڈیلیور کچھ نہیں کرتے ہیں, آپ کو لکھ کے دے دیتا ہے سب ٹھیک ہے, مجھے بتا دیتے ہیں سب ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ انٹیریئر میں جائیں اور تھوڑی سی زحمت ہم سب کریں تو پتہ چلے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. ادویات کی طرف تو میں جا ہی نہیں رہا ہوں کہ ادویات کتنی پرچیز ہوتی ہے, کتنی دی جاتی ہے, کتنی نہیں دی جاتی ہے, لیبر رومز وہاں پڑے ہوئے ہیں لیکن وہاں پہ کچھ نہیں ہے, ہماری بہنیں اور مائیں راستے میں موت کے شکار ہو جاتی ہیں, بچے شکار ہو جاتے ہیں, تو حالت بالکل ناگفتگی ہے. میں اپنے بھائی سے محترم مری صاحب سے گزارش کروں گا کہ اس طرف ہم سے جتنا تعاون چاہے ہم کریں گے, لیکن اپنے لیول پہ بھی وہ کریں, ان حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. بہت شکریہ. شکریہ صاحب. نے کہا ہے تو ہم نے جواب دیا ہے, جتنے ہمارے پاس بی ایچ یوز ہیں یا آر ایچ سیز ہیں سارا جواب آ گیا. باقی ہم نے تمام ڈی ایچ اوز اور ایم ایس کا 13 تاریخ کو میٹنگ رکھا ہے, اس سے ڈیٹیل سے لے لیں گے کہ جہاں پہ عملہ نہیں ہے اس پہ ہم انشاءاللہ جلدی کاروائی کریں گے. تمام ڈی ایچ اوز کو ہم نے بلایا پورے بلوچستان اور ایم ایس کو. اسپتالوں میں کچھ چیزوں کی ضرورت ہے, میں گیا پشین کا اسپتال بھی ہم نے دیکھا ہے, کچھ اس میں بھی مشینری وغیرہ کی ضرورت ہے, ابھی اس پہ ہم نے پیسے بھی جام صاحب نے سی ایم صاحب نے کیے وہ دیے ہیں, اس پہ انشاءاللہ پرسوں 13 تاریخ کو ہمارا میٹنگ ہے, اس پہ انشاءاللہ ہم کام کریں گے. شکریہ منسٹر صاحب. یہ یقیناً سر جواب پڑا ہوا تصور کیا تھا.
دیا گیا میں اس سے مطمئن نہیں ہوں. جناب شیخ زائد ہاسپٹل ایک ہماری قومی ورثہ ہے اور جو ہمیں خیرات میں ملی ہے. میرا خیال جو خیرات میں چیز ملتی ہے اس کی کوئی اہمیت بھی ہوتی ہے, ثواب بھی بہت زیادہ ہے اگر کوئی سمجھے. اس میں جو پوسٹیں تھیں جو جنگ اخبار کے اس تراشے کے مطابق اس میں 53 پوسٹ تھے اور اس میں 67 بندے بھرتی ہوئے ہیں اور وہ جا کر 81 بندوں تک پہنچ گئی. تو اس میں بالکل ہمارے جو اخبار کے مطابق یا اس کے قانون کے مطابق اس پر عمل نہیں کیا گیا. اس میں اذان شروع ہے, دو منٹ. اس میں جو لوگ بھرتی ہوئی ہیں وہ ان ٹیکنیکل لوگ ہیں جن میں مختلف شعبات ہیں. ایم آر آئی میں ہمارے جو ٹیسٹ کے مطابق کراچی سے انہوں نے ڈپلوما کی تھی داؤ میڈیکل سے, ان کو ریجیکٹ کر کے دو ان ایکٹیو یا دو جن کے پاس ڈپلوما نہ ہونے کے برابر ان کو وہاں اپوائنٹ کیا گیا. اس کے علاوہ جو ہماری فیمیل وہاں پوسٹیں تھیں ان پر دو فیمیل پوسٹوں پر انہوں نے 3 مردوں کو بھرتی کیا ہے, تو اس پر بھی میں آپ کی نوٹس میں لانا چاہتا ہوں. اور اس کے علاوہ ہمارے جتنے بھی وہاں مشینری پڑی ہوئی, ایم آر آئی ہے, سی ٹی اسکین ہے یا کوئی اور ایسا مشین ہے, ان پر بھی ان ایکٹیو ڈپلوما نہ ہونے کے برابر لوگوں کو بچایا گیا. جو اب ان کے ایک ایم آر آئی مشین ہے یا سی ٹی اسکین ہماری مشین ہے وہ خراب ہوا ہے اور اس پہ میرا خیال 14-15 لاکھ روپے اس کی ریپیئرنگ پر لگ رہے ہیں. تو میں چاہتا ہوں موضوع ہمارے معزز منسٹر صاحب اس چیز کا نوٹس لے کر اور ایوان کو مطمئن کرے. تو اس میں ہوئے ہیں پچھلے گورنمنٹ میں, اگر وہ غلط ہوئے تو ہم اس پہ انکوائری کریں گے اور اس پہ جلدی ایک کمیٹی بنائیں گے. سیکرٹری صاحب, ڈی جی صاحب اس پہ کمیٹی بنائیں گے اور اس پہ انکوائری کریں گے. اگر غلط ہوئے تو اس پہ ہم کاروائی کریں گے. میں آپ کو پہنچانا چاہتا ہوں. شکریہ جناب اسپیکر. سوال نمبر 76. شکریہ جناب اسپیکر. میرا سوال تھا کہ جی بلوچستان میں قائم کردہ جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں, اسپتالیں بلوچستان میں کتنے ہیں, ان کی ضلع وار تفصیل دی جائے, ان میں کتنے بیڈز ہیں اور اس میں کتنے پیشنٹ سالانہ یا کتنے مریض جو ہیں سالانہ پرائیویٹ ہاسپٹلز میں جو ہیں وہ اپنا علاج کرواتے ہیں. اس کا براہ راست تعلق اس سوال کا اس لیے بنتا ہے کہ ہم اپنی اگر پرائیویٹ ہاسپٹلز اور گورنمنٹ ہاسپٹلز کے بیڈز کا ایک جائزہ لیں. دوسری بات یہ کہ کیوں لوگوں کو پرائیویٹ ہاسپٹل آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشروم گروتھ ہو رہی ہے, یعنی بہت بڑی تعداد میں پرائیویٹ ہاسپٹلز بن رہے ہیں, اسکول تبدیل ہو رہے ہیں ہاسپٹلز میں, شاپنگ مالز کو لوگ توڑ کے ہاسپٹلز بنا رہے ہیں, دکانیں ہاسپٹلز میں تبدیل ہو رہے ہیں, بنگلے ہاسپٹلز میں تبدیل ہو رہے ہیں, اس لیے کہ یہ بلوچستان میں سب سے منافع بخش کاروبار بن گیا ہے. اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ میں نے جو تفصیل مانگی ہے اس میں تفصیل دی گئی ہے کہ بلوچستان میں کل جو ہے پرائیویٹ ہاسپٹلز جو ہیں, یعنی پرائیویٹ ہاسپٹلز میں جو بیڈز ہیں, یہ پرائیویٹ ہاسپٹلز کی تعداد بھی انہوں نے یہاں پر دی ہے مجھے, پرائیویٹ ہاسپٹلز کی تعداد جو ہے وہ بلوچستان میں جناب والا سن کے آپ کو حیرت ہوگی کہ اتنی مشروم گروتھ ہوئی ہے پرائیویٹ ہاسپٹلز کی. اس کی ایک وجہ یہی ہے کہ لگ یہی رہا ہے کہ شاید بلوچستان میں جو ہمارا یہ ہے جناب والا, میرے پاس لسٹ ہے کوئی 52 پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں. 52 پرائیویٹ ہاسپٹلز میں سے 1,964 بیڈز, یعنی 2,000 کے قریب بیڈز پرائیویٹ ہاسپٹلز میں ہیں, جبکہ گورنمنٹ ہاسپٹلز میں بیڈ جو ہیں مریضوں کے لیے وہ 3,928 ہیں, یعنی 3,928. اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں پہ تو کوئی خرابی ہے. میں اپنے دوست کو, بھائی کو جو ہے مورد الزام نے ٹھہرانا نہیں چاہتا, یہ پیسج آف ٹائم گزرتے وقت کے ساتھ بلوچستان میں صحت کا شعبہ اس تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا ہے کہ لوگوں کا اعتماد سرکاری ڈاکٹر پہ, سرکاری ہاسپٹل پہ اور سرکاری ادویات سے ختم ہو گیا ہے. اور بلوچستان بہت غریب صوبہ ہے,
86% لوگ انتہائی درجے کی غربت کی زندگی گزار رہے ہیں. وہ پرائیویٹ ڈاکٹر افورڈ نہیں کر سکتے, میڈیکل افورڈ نہیں کر سکتے, اور پرائیویٹ ہاسپٹل میں پر بیڈ ایکسپینڈیچرز پر نائٹ جو ہے وہ 5,000 سے 6,000 روپے ہے, بشمول ادویات, ڈاکٹر کی فیس اور اس کا کرایہ. تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ جب ہم بلوچستان میں اتنے وسائل کے بعد, یہ اس پہ ایک تو یہ ہے کہ آپ کیسے کمی لائیں گے کہ ایک کلچر جو ہے پرائیویٹ ہاسپٹلز کا سڑکوں کے اوپر, مین شاہراہوں کے اوپر, ندی نالوں کے اوپر, گلی کچروں کے اوپر جو ہے پرائیویٹ ہاسپٹلز بن رہے ہیں. اس کے ساتھ میں نے ایک ریگولیٹری جو کہا تھا کہ کس ایکٹ کے تحت یہ بنتے ہیں, یہ ایکٹ بھی انہوں نے مجھے, آپ نے مجھے مہربانی کر کے یہاں پہ فراہم کیا ہے. اب اس ایکٹ میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے, آپ شاید مری صاحب آپ خود بھی واقف ہوں گے, یہ جو بلوچستان گزیٹڈ میں ہوا تھا آپ کا, دا بلوچستان پبلک سروس, سوری دا بلوچستان ہیلتھ کا یہ آپ کا ایکٹ جو ہے, اس میں دو تین اہم چیزیں ہیں جن پہ آج تک عمل نہیں ہو رہا. یہ ہے, ایکٹ کی کاپی میرے ساتھ پڑی ہوئی ہے, بلوچستان میں 4-5 چیزیں تھیں, اگر ان پہ عمل درآمد کیا جاتا تو اس طرح ندی گلیوں میں نالیوں کے اوپر پرائیویٹ ہاسپٹل نہیں بنتے, پارکنگ کی جگہ نہیں ہے. اس میں لکھا ہوا ہے, اس کے اس ایکٹ میں 8 مئی 2004 کا آپ کا ایکٹ ہے, بلوچستان پروونشل اسمبلی سیکٹریٹ سے اپروو ہوا ہے, دا بلوچستان پرائیویٹ ہاسپٹل ریگولیٹری ایکٹ 2004. اس میں یہ ٹو ریگولیٹ دا اسٹیبلشمنٹ, یعنی سب سے پہلے کوئی بھی کوئی ہاسپٹل ایون شروع کرنے سے پہلے بھی وہ آپ کو آ کے بتائے گا کہ میں اپنا ایک ہاسپٹل اسٹیبلش کر رہا ہوں, آپ نے اس کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی ریگولیٹ کرنا ہے. نمبر دو, ایکریڈیشن, یعنی اس کی جو ہے لائسنس کی, کہ آپ اس کو ایگریڈیٹ کریں گے, ایکریڈیشن دیں گے کہ وہ کس ہاسپٹل, کس آپ کے میڈیکل سسٹم کے ساتھ اس کی ایکریڈیشن ہوگی. اس کی تیسری بات ہے لائسنسنگ, جب تک اس کی ایکریڈیشن نہیں ہوگی ایون کسی پرائیویٹ ہاسپٹل کی, آپ اس کو لائسنس نہیں دیں گے. پھر اس کے بعد آتا ہے چوتھی چیز, کنٹرول, اس کی کوالٹی کنٹرول, اس کی مینجمنٹ کنٹرول, اس کی کلیننگ, اس کی آئی جین, اس کی ڈاکٹرز, اس کے نرس, اس کا لوکیشن, اس کا ایریا, چارجز, ساری چیزیں اس ایکٹ کے تحت آپ کے کنٹرول میں ہونی چاہیے. پانچویں چیز آتی ہے سپرویژن, ریگولر بیسس پہ سپرویژن, اور اسی ایکٹ کے صفحہ نمبر 3 پہ دیا ہوا ہے, اور اس کا پوائنٹ سیکشن 3 ہے, کانسٹیٹیوشن آف ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ریگولیٹری بورڈ. دیکھیں آپ کے پاس جب اس طرح کے ایکٹس آتے ہیں, یہ اسمبلی پاس کرتا ہے, ان کا مقصد تو یہ نہیں ہے کہ وہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیے جائیں. آپ مجھے بتائیں, ویسے تو دوست اور بھائی, کیا ڈسٹرکٹ ریگولیٹری جو ہمارا یہ ہے ہاسپٹل ریگولیٹری بورڈ بنے ہیں؟ بالکل ایک ڈسٹرکٹ میں بھی نہیں ہے. میں پرسنلی ایک ایک ڈسٹرکٹ میں گیا ہوں. آپ کوئٹہ میں نہیں بنائیں گے, چلو آپ کوئٹہ میں آپ کا یہ جو کانسٹیٹیوٹ کرے گا وہ بورڈ, ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ جو ہے وہ کرے گا اس کو. لیکن آپ مجھے بتائیں, یہ پانچ چیزیں اس ایکٹ کے تحت ہونی چاہیے تھیں, آیا پرائیویٹ ہاسپٹلس کو یہ پانچ جو اہم کمپوننٹ ہے آپ کے ایکٹ کے تحت یہ فلفل ہو رہی ہیں؟ پرائیویٹ ہاسپٹلس کو آپ کنٹرول کر رہے ہیں, مانیٹر کر رہے ہیں, ایکریڈیشن دے رہے ہیں, ان کی سپرویژن کر رہے ہیں؟ نہیں. اگر نہیں ہے تو یہ اسمبلی ایک دفعہ پھر اس کوشچن کے توسط سے, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس غریب صوبے میں ایک تو عوام کا اعتماد سرکاری ہاسپٹلس پہ بال کروانا ہے, سرکاری بیڈس پہ, سرکاری ڈاکٹرس پہ, سرکاری ادویات پر. دوسری بات یہ ہے کہ جو مشروم گروتھ ہماری سوسائٹی میں ہو رہا ہے, لوگ کاروبار کی بجائے ہاسپٹلس کو کاروبار بنا رہے ہیں. اس ایکٹ پہ اگر آپ اچھی طریقے سے عمل کرتے ہیں جناب والا, یہ حالت ہماری نہیں ہوتی. آج اسپنی روڈ سے گزرنے کا رستہ نہیں ملتا, ہر دوسرا بنگلہ اس لیے خریدا جاتا ہے کہ وہاں پہ ہاسپٹل بنانی ہے. آپ ہاسپٹلس کے لیے ایک ایریا, ایک علاقے, ایک جگہ کا تعین کروا دیتے. تو میں آپ سے اس سوال کے توسط سے گزارش کرتا ہوں جناب مری صاحب, کہ کیا اسپیکر صاحب کے توسط سے کیا آپ ایک خصوصی کمیٹی بنائیں, یا آپ خود تکلیف کر کے ذرا اس پہ کوشش کریں گے کہ اس ایکٹ پہ من و عمل درآمد ہو, اور سرکاری اسپتالوں کا جو ایک معیار ہے وہ بھی بہتر ہو, اور جو پرائیویٹ ہاسپٹلس کی جس طرح سے اس طرح سے گرومنگ ہو رہی ہے, اس کو آپ کس طرح کیسے کنٹرول کریں گے, اس پہ آپ کی رائے کیا ہے؟ تھینک یو جناب. جناب اس میں ہمارے گورنمنٹ کے جو جتنے ہاسپٹل تھے ان میں ڈاکٹروں کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ہم نے کافی ڈاکٹر بھی بھرتی کیے جو کنٹریکٹ بیس پہ ہم نے لیے ہیں, اور اس میں دور دراز علاقوں سے جو ڈاکٹر آئے ہیں ہم نے ادھر ہی بھیج دیے تھے, تقریباً 400-500 ڈاکٹر ہم نے اپوائنٹ کیے. دوسری بات یہ ہے جو پرائیویٹ اسپتالوں کا تعلق ہے, اس پہ ہمارا ایک کمیٹی ہم نے بنایا ہوا ہے جس میں وہ ڈاکٹر صاحب ڈیلی چیک بھی کرتے ہیں اور جا بھی رہے ہیں. انہوں نے بھی دیکھا ہے بہت سے لیبارٹری ہاسپٹل اسی مطابق وہ نہیں آ رہے ہیں جو ایکٹ کے مطابق. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اسی ایکٹ کے مطابق
اس کو بنائیں گے انشاءاللہ. شکریہ جناب اسپیکر. میں 77 سے جانے سے پہلے صرف اسی پہ چھوٹی سی سپلیمنٹری ایک چھوٹا سا مشورہ ہے میری. آپ ایک تکلیف کریں, اسٹینڈنگ کمیٹیاں ہماری بن رہی ہیں اور ہو سکتا ہے ہیلتھ ریگولیٹری ایکٹ پر کس حد تک عمل درآمد ہوا ہے نہیں ہوا ہے, بے شک آپ ہماری ممبران پہ مشتمل کمیٹی نہ بنائیں, صرف مجھے یہ اشورنس دے دے کہ ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنائیں اور کہیں کہ تمام ہاسپٹلز کا ایک رپورٹ جو ہے ایک مہینے دو مہینے میں مرتب کریں کہ آیا یہ تمام پرائیویٹ ہاسپٹلز اس ریگولیٹری ایکٹ کے تحت وہ کوالیفائی کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں, یہ یقین دہانی آپ مجھے کروائیں. بے شک اگر آپ ممبران کو ڈالنا نہ چاہیں اپنے در, اور وہ رپورٹ جو ہے اس اسمبلی میں پیش کر دیں اس سوال کے توسط سے. تھینک یو. بالکل ان شاء اللہ اس پہ کام ہو جائے گا, ان شاء اللہ کمیٹی ہم بنائیں گے جلدی. جی شکریہ. جو سوال ہے یہ میں نے کیا ہوا تھا کہ بیرونی امداد سے چلنے والے بلوچستان میں پروجیکٹس ان کو مختص کی گئی رقم اور اضلاع کی تفصیلات مجھے دی جائیں. لگ یہی رہا ہے گو کہ میں اس میں اپنے پولیٹیکل لیڈرشپ کو یا سیاسی لیڈرشپ کو مورد الزام ٹھہرانا نہیں چاہتا. بلوچستان پاکستان کا بیمار صوبہ ہے. بلوچستان میں بچوں کی شرح اموات, میں ہر دفعہ یہاں پہ ذکر کرتا ہوں, انفینٹ میٹرنیٹی ریٹ یعنی بچوں کی شرح اموات وہ 850 سے 1100 تک ہے, سوری 150 تک, 185 تک چلا جاتا ہے پر 1000, اور 1100 تک ہماری میٹرنل مورٹلٹی ریٹ ہے وہ جو کسی صوبے کی بھی نہیں ہے دنیا میں. سب سہارا افریقہ میں ایک دو ایسے ممالک ہیں جو صحت کے اعتبار سے بلوچستان جیسا بدصورت جو ہے ایک صورتحال پیش کرتے ہیں. بلوچستان کا کوئی مقابلہ اس میں کوئی دنیا میں بیماری کے اعتبار سے اب کوئی نہیں کر سکتا. لیکن جب اگر فورن فنڈڈ پروجیکٹس دیکھے جائیں, میں ابھی کمپیریزن نکال رہا تھا کہ پنجاب, کے پی اور سندھ ہم سے زیادہ صحت مند صوبے ہیں, لیکن وہاں پر ہیلتھ کے بہت زیادہ پروجیکٹ جو ہیں وہ فورن فنڈڈ یا بیرونی امداد پہ چل رہے ہیں. تو آیا اس میں مورد الزام کس کو ٹھہرایا جائے کہ اتنی بیماریوں کے باوجود انفنٹ مورٹلٹی ریٹ آئی ہے, میٹرنل مورٹلٹی ریٹ ہمارے یہاں آئی ہے, ہیپیٹائٹس اے بی سی کی پریولنس یعنی اس کی موجودگی بلوچستان میں سب سے زیادہ ہے, اس کے علاوہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں ہاسپٹل کی صورتحال, اس کے باوجود بھی صرف ہمارے پاس ایک پروگرام ہے وہ ہے بلوچستان میں غذائی پروگرام کا جو صرف 5-6 ڈسٹرکٹ تک محدود ہے. تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ یہ صوبہ وار فوٹنگ پہ یعنی جنگی بنیادوں پر کوئی ایسی حکمت عملی ترتیب دے اور آپ اس اسمبلی کے جتنے بھی لرنڈڈ لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان کو ملا کر بیوروکریسی میں آفیشلز جو بڑے کلاسک قسم کے لوگ ہیں, پڑھے لکھے جو بلوچستان کے درد اور کرب کو سمجھتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کر بیرونی امداد کافی پاکستان کو آ رہا ہے, بلینز آف ڈالرز آ رہا ہے, کیا اس کی مد میں بلوچستان کے ہیلتھ کے لیے کچھ پیسے لانے کا, کوئی پروجیکٹ بنانے کا, کوئی منصوبے پیش کرنے کا, بلوچستان کی حقیقی تصویر کشی پیش کر کے بلوچستان کے لیے کچھ جاہز اس کا حصہ لینے کی کوشش کریں گے اس دفعہ؟ شکریہ جناب اسپیکر. پروگرام جو چل رہا تھا صرف چند ڈسٹرکٹ میں تھا, میں نے آتے ہی پورے بلوچستان میں اس کو شروع کیا, جو اس پہ ہر ڈسٹرکٹ میں کام بھی ہو رہا ہے, تمام ڈی ایچ او دفتر میں ہم نے ادھر ہی ان کے سینٹر بھی کھولے ہیں اور اس پہ کام بھی ہو رہا ہے. ویسے ہمارے پاس ورٹیکل پروگرام ٹوٹل کافی زیادہ ہیں, ہیپیٹائٹس کا بھی وہ ہے, ہیپیٹائٹس بھی بلوچستان میں بہت زیادہ ہے, سب سے زیادہ میرے اپنے ڈسٹرکٹ کا ہے جو انہوں نے سروے کیا ہے, کولو ڈسٹرکٹ سب سے زیادہ ہے. اس پہ بھی ہم نے ابھی پرچیزنگ کیا ہوا ہے, سارا وہ سامان آ رہے ہیں, ہم نے تمام ڈسٹرکوں میں ٹی بی ہے, ہائی پی ٹائٹس بھی ہے, جتنے بھی پروگرام چل رہے ہیں تمام ڈسٹرکوں میں ہم نے سامان بھی بھیجا ہوا ہے اور اس پہ کام بھی ہو رہا ہے. اور جہاں تک نیوٹریشن کا تعلق ہے, پہلے وہ چند ڈسٹرکوں میں تھا, 6-7 ڈسٹرکوں میں, ابھی ہم نے سارے بلوچستان کے تمام ڈسٹرکوں میں اس میں شروع کر دیا ہے کہ نیوٹریشن ایمرجنسی بلوچستان میں نافذ. اب میرے سوال کا جو مقصد تھا, میں دیکھیں ایک مخصوص کنٹیکسٹ میں نقطہ نظر سے سوال نہیں کرتا یا کوئی تجویز نہیں دیتا, میرا یہ ہے کہ بلوچستان اتنی بیماریاں اتنے مسائل کے موجودگی میں آپ کے پاس ایک بہت بڑا موقع ہے کہ آپ کچھ اپنے اچھے سنجیدہ بیوروکریٹس کے ساتھ بیٹھ کر, بلوچستان کے اچھے ڈاکٹرز کے ساتھ بیٹھ کر, اگر باقی صوبوں کو ملینز آف ڈالر کہ پروجیکٹس مل رہے ہیں بلوچستان کو کیوں نہیں مل رہے ہیں؟ آپ سب سے زیادہ آپ کا جائز حق بنتا ہے بلوچستان کا کہ ہیلتھ کے شعبے میں جو فورن فنڈنگز ہیں, ہمارے ہاں سیو دا چلڈرن آتا تھا اسلام آباد نے, چودھری نثار نے,
اس پہ پابندی لگا دی اور اس کو لاہور منتقل کر دیا پنجاب میں. سیو دا چلڈرن کی کچھ یہاں پہ پروجیکٹس تھے, کہتے ہیں جی اس پہ کیونکہ وہ نیشنل سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے, لیکن پنجاب میں نیشنل سیکیورٹی کے لیے خطرہ نہیں ہے, اس کو وہاں پہ بلا دیا, انہوں نے اپنی ساری فنڈنگ وہاں شفٹ کر دی. اسی طرح این جی اوز, آئی این جی اوز, انٹرنیشنل آرگنائزیشن, سب کو پابند کرتے ہیں جی آپ بلوچستان میں کام نہیں کریں, لیکن باقی صوبوں میں ان کو کام کی اجازت دیتی ہے. تو مری صاحب میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ آپ اپنا لیوریج بحیثیت منسٹر بلوچستان کے یہ بیماریوں کو مد نظر رکھ کر فیکچوئل بیسس پہ اپنے جو چیف ہمارے یہاں پہ بیٹھے ہیں فورن ایڈ, اپنے بیوروکریٹس کے ساتھ مل کر بلوچستان کے لیے ہیلتھ کے حوالے سے بہت بڑی لابنگ ایڈوکیسی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں یا نہیں. یہ ہے میرا بات, یہ نہیں کہ آپ نے ڈاکٹروں کی تعداد زیادہ کی, کرنا چاہتے ہیں اس اسمبلی کے اس فورم سے تو ہم آپ کی تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں کہ بلوچستان کو اربوں روپے جو ہیں صرف ہیلتھ کی مد میں, بلوچستان میں جو بدحالی ہے, غربت ہے, بلوچستان میں بیماریاں ہیں, اس کی بیسس پہ مل سکتے ہیں. آپ اس کے لیے کوئی اسلام آباد کے کوئی دروازے ہلائیں گے, کوئی ان کے در و دیوار میں کوئی جھنجھٹ پیدا کرنے کی کوشش کریں گے؟ کیوں کرنا نہیں چاہتے ہیں, ہم تو یہی کہتے ہیں کہ بلوچستان میں ہو. تو میں 2-3 میٹنگوں میں خود بھی گیا ہوں, اسلام آباد بھی گیا ہوں, اور باہر ڈونر جو آئے ہوئے تھے ان سے بھی ملا ہوں, کافی میٹنگیں ہوئے. تو اس پہ انشاءاللہ جیسے آپ لوگ کہو گے ہم اسی طرح بیٹھ کے اس پہ وہ کام کریں گے انشاءاللہ. شکریہ جی. میڈم شکیلہ, سب سے پہلے میں اس فورم سے جو ہمارے ابھی ایم بی بی ایس کے تھرڈ ایئر کے اسٹوڈنٹ ہیں یوسف پرکانی, جن کا سوسائڈ کا واقعہ ہوا ہے, اس پہ گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی ہے, تو اس کی شفاف جو ہے نا جو رپورٹ ہے کائنڈلی اس کو بھی لوگوں کے سامنے لایا جائے, اور جن ٹیچرز کا نام دیا جا رہا ہے جو مینٹل اسٹریس کی وجہ سے سوسائڈ کی ہے, تو وہ جو ہے نا حقائق لوگوں کے سامنے لائے جائے تاکہ دوبارہ ایسے واقعات نہ ہوں, کیونکہ یہ پہلا نہیں ہے, کوئی تیسرا چوتھا واقعہ ہے جو رونما ہو رہا ہے. میں اپنے سوال کی طرف سے آتی ہوں, سوال نمبر 84. تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے تو آپ نے جو مجھے یہاں پہ جو ایک تھدا آپ نے دیا ہے, پورا ایک لسٹ پکڑایا ہے, میں وزیر صحت سے میں یہی کہوں گی کہ شاید انہوں نے خود بھی نہیں پڑھا کہ انہوں نے جو لسٹ مجھے پرووائڈ کی ہے, تو اس میں اگر یہ لسٹ اگر یہ دیکھے, جس میں میرا سوال تھا کہ جو زونل پالیسی کے تحت کڈنی سینٹر میں لوگوں کو اپوائنٹ کیا گیا ہے ان کی کائنڈلی مجھے لسٹ دی جائے, تو یہاں پہ بے شک بلیک اینڈ وائٹ میں دیا ہے لیکن یقیناً آپ نے خود بھی نہیں پڑھا ہوگا کہ یہاں پہ اگر آپ دیکھیں اگر زونل پالیسی میں امپلائیز لیے گئے ہیں تو آپ ڈسٹرکٹس خود دیکھ سکتے ہیں کہ کن زونل سے کتنے امپلائیز اور کس ایریا سے ہیں. میں اس کے جواب سے چلے کہتی ہوں سیٹسفائی ہوں, لیکن زونل پالیسی یہاں پہ اپلائی نہیں کیا گیا ہے اس طرح سے, کیونکہ ایڈمن جو ہے نا وہ زونل پالیسی کو انشور کرتا ہے جب بھی ریکروٹمنٹس ہوتی ہیں, بے شک کہ آپ کے حکومت سے پہلے کی ریکروٹمنٹ سے. کائنڈلی اس کو دوبارہ ریویو کریں تاکہ جو لوگوں کی آئندہ جو بے روزگار لوگ ہوں گے تمام زونل سے آئیں, صرف اسپیسیفک ایک ایریا کے لوگوں کو نہ لیا جائے. آپ خود اس کو دوبارہ ریویو کر لیجئے گا. سیکنڈلی میں نے اس میں جو پوزیشنز اس میں دیکھی تھی, جو کنٹیجنسیز کانٹریکٹ اور جو ڈیپوٹیشن پہ انہوں نے کچھ لوگ لیے تھے کانٹریکٹ بیس پہ, ان کا میں یہ نہیں کہتی کہ ان کو فارغ کیا جائے, بلکہ جن کا حق ہے ان کو بالکل یعنی فوری طور پر اگر ریگولر کر سکتے ہیں, جیسے آپ نے یہاں پہ میٹنگ منٹس جو میرا خیال ہے ایک سال سے دوبارہ اس کی کوئی بھی بورڈ آف ڈائریکٹرز کی میٹنگ نہیں ہوئی, جو مجھے منٹس دیے گئے اگر آپ مری صاحب خود بھی اس کو دیکھ لیں تو میرا خیال ہے 2017 کے بعد کوئی بھی میٹنگ, رحمت بلوچ کے بعد کوئی بھی میٹنگ جو ہوئی ہے وہ ان کے ڈائریکٹرز کی نہیں ہوئی. اگر جو یہاں پہ کانٹریکٹ کا اسٹاف ہے جس کو فارغ کر کے دوبارہ یہ پوزیشنز اناؤنس کی جا رہی ہیں, تو ان کو کیونکہ ان کی ایجز اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ 12-12 سال سے وہ سرو کر رہے ہیں, تو ان کو میں فوری طور پر کہوں گی کہ ان کو ریگولر کیا جائے, یہ ایک ریکویسٹ ہے میری. لیکن جو زونل پالیسی ہے پلیز اس کو آپ دوبارہ ریویو کر لیجیے گا کہ یہاں پہ اپوائنٹمنٹس صحیح بیس پہ نہیں کی گئی ہیں. تھینک یو. اس پہ ہمارا ہم نے ابھی بورڈ کا میٹنگ بلایا ہے, ابھی اس پہ ہم چیک کریں گے کہ کیا یہ صحیح ہوئے یا نہیں ہوئے. اس پہ انشاءاللہ ہم ابھی جلدی بورڈ کا میٹنگ بلا کے اس کو چیک کرتے ہیں, کیونکہ یہ پرانے گورنمنٹ کے ہیں, جو پچھلے گورنمنٹوں نے بھرتی کی ہے ہمارے علم میں نہیں ہے. البتہ ہم اس پہ کریں گے, اگر وہ غلط تھے اسی حساب سے نہیں آ رہے تو اس پہ کاروائی کریں گے انشاءاللہ. شکریہ. جن لوگوں کو اپوائنٹ کیا گیا تھا کانٹریکٹ لیول پہ کیا گیا تھا,
تو ان کے جو ایجوکیشن یا کوالیفیکیشن ہے وہ ان کی پوزیشن سے میچ نہیں کر رہے ہیں. مجھے جو یہاں پہ دیا گیا ہے جو 19 کے ریگولر ملازم تھے اور اٹیچمنٹ پہ ان کو ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن تعینات کیا گیا ہے, اور اسی طرح گورنمنٹ کے ایک ریٹائرڈ آفیسر کو بھی وہاں پہ ڈپٹی ایڈمن لیا گیا ہے, اور ڈائریکٹر فائنینس کو بھی ایک جو ہے نا انہوں نے انچارج ڈاکٹر فہیم کو مینجمنٹ کیڈر کے جو تھے ان کو ریگولر ملازم ان کو یہاں لا کے ان کو دو چارج یہاں پہ دیے گئے ہیں. تو یہاں پہ صرف مجھے یہ لکھا گیا ہے کہ ان کے یعنی کام سے مطمئن ہے ڈپارٹمنٹ. میرے خیال سے اگر ان کے کام سے ہم مطمئن ہوتے تو آل دو کڈنی سینٹر ایک اچھا انیشیٹو ہے, 20 بیڈس کا ہاسپٹل ہے یہ, اس میں بیڈ زیادہ نہیں ہے. اس میں ڈائلسس کے لیے جو جتنا یہاں اسٹاف رکھا گیا ہے اگر آپ جا کے دیکھیں گے تو جہاں پہ ڈائلسس کے پیشنٹ ہیں لوگوں کو نہیں چھوڑا جاتا, 6 سے زیادہ بیڈز نہیں لگے ہوئے ہیں, جن میں سے 3 سے 4 ایسے پیشنٹس ہیں جو ریگولر وہاں پہ ایڈمٹ ہیں. اور اسٹاف جو ہے نا ان کا یعنی جو نرسز یہاں پہ میں نے لسٹیں دیکھی اتنی زیادہ ہیں. تو جب ڈائلسس کے آپ جائیں گے اس روم کو میں نے خود دیکھا ہے, کیونکہ ظاہر ہے انسان کا کسی مریض کے ساتھ تعلق پڑتا ہے, تو وہاں پہ آپ کو یعنی مجھے وہاں اسٹاف اتنا ان کا نظر نہیں آتا. ایک نرس بیٹھی ہوتی ہے, ایک اور وارڈ بوائے میرا خیال ہوتا ہے, باقی آپ کو اسٹاف ان کا اتنا زیادہ ریگولر نظر نہیں آئے گا. اور یعنی جو ڈائریکٹرز انہوں نے لیے, اگر پرفارمنس ہم وہاں کہیں گے مطمئن ہے جہاں پہ آپ کے ایڈمنسٹریشن پرفارمنس ہم کہیں گے کہ اگر ایسا ہوتا تو ابھی جو پچھلے دنوں بارشیں ہوئی ہیں تو وہاں پہ ڈائلسس روم میں پانی نہ آیا ہوتا, یعنی اس طرح کی ایک سچویشن ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گی اپنے وزیر سے کہ وہ کائنڈلی ایک دفعہ ان کا وزٹ کر لیں. اس کو آپ بے شک آپ اپوزیشن سے اگر اپنے ساتھ ہمیں بھی لے جائیں, ہم بھی آپ کے ساتھ آنے کو تیار ہیں. جو یہاں پہ کمی بیشی ہے ہم پرفارمنس ہم اس کڈنی سینٹر کو بالکل ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ وہاں پہ وہ کام اچھا کر رہا ہے, لیکن جہاں پہ گیپس ہیں تو پلیز آپ اس کو ہمارے ساتھ بیٹھیں اور دیکھیں, ہم آپ کو وہ آئیڈینٹیفائی کروائیں گے. تھینک یو. بے شک اس میں اپوزیشن کے بھی دو بندے ہوں ہمارے ساتھ آئیں, اس پہ چیک کرتے ہیں جو خامیاں ہیں اس کو ہم دور کریں گے انشاءاللہ. جی شکریہ. ان میں 2016 اور 2017-2018 میں ہمارے جو ہمارے پاس ایمبولینسز ہے خضدار ہیڈ کوارٹر کے لیے, یہ تقریباً خضدار ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل تقریباً جو نیشنل ہائی وے ہمارے 70% نیشنل ہائی وے کو ہم لوگ کور کر رہے ہیں وہاں سے. تو اس میں ہمارے پاس 10 ایمبولینسز کی جو تعداد ہے 10 میں سے ابھی ہمارے پاس 3 رہ گئے ہیں, 7 جو ہے نا وہ خراب ہے یا کدھر ہے یا کدھر نہیں ہے وہ مجھے نہیں پتا, باقی ہمارے پاس رہ گئے 3. تو میں وزیر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں اگلی نیکسٹ ایئر میں یہ 2 ہوں گے یا یہ بڑھ جائیں گے 10 پہ جائیں گے, یہ اس کا مجھے وہ کر لے. اور یہ ہے کہ میرے انفارمیشن کے مطابق ہمارے ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں 2 ایمبولینسز کام کر رہے ہیں, یہاں 3 لکھے ہوئے, 2 ایمبولینسز کام کر رہے ہیں ہمارے پاس. باقی ہمارے مجھے جو پتہ چلا ہے کہ 3 ایمبولینسز ہمارے ریپیئر ہو کے وہ ڈی جی صاحب کے پاس کھڑے ہیں, ڈی جی صاحب کے آفس میں شاید کھڑے ہیں, وہ پتہ نہیں کسی اور کو دینا چاہتے ہیں, شاید خضدار روانہ نہیں کر رہے, مجھے اس کے بارے میں معلوم نہیں کہ وزیر صاحب یہ بتائیں گے. اور میرا وزیر صاحب سے ریکویسٹ یہی ہوگا کہ ہمارے ایمبولینسز کو جو ہم 70% روڈ کو بھی کور کر رہے ہیں, ایکسیڈنٹس کو بھی کور کر رہے ہیں, اور خضدار ہاسپٹل کوئٹہ کے بعد سب سے بڑا ہاسپٹل ہے جہاں تقریباً ایسے دن ہوئے کہ 11 آپریشنز بھی وہاں پہ ہوئے ہیں. تو ایک اگر ایکسیڈنٹ ہوتا ہے ایک کوچ میں 40 سے 45 کیجولٹیز ہوتے ہیں, تو ہم ان سب کو کور کرنے میں آپ خود دیکھ لیں ہمیں کہ ہم 3 ایمبولینس سے یا 2 ایمبولینس سے ہم کتنا کور کر سکتے ہیں. میری وزیر صاحب سے ریکویسٹ یہ ہے کہ ابھی جو نئے ایمبولینسز آ گئے غیر ضروری جگہوں پہ روانہ کر دیا, میں نے یہ نہیں کہا تو غیر ضروری, برحال ان کو بھی ضرورت تھی, میں نے بھی ریکویسٹ کیا کہ ایک ایمبولینس اللہ کے نام پہ ہمیں بھی دے دے, لیکن وزیر صاحب نے ہمیں نہیں دیا. تو کوشش یہ ہے کہ شاید نہ ہمارے خیال رکھا جائے, ہمارے 10 کے 10 ایمبولینسز ہمیں ریپیئر کر کے دے دے تو یہ سے ہمارے مسائل حل ہو جائیں گے. شکریہ. تو ہمارے پاس ایمبولینس اگر ادھر میں چیک کرتا ہوں تیار ہے, وہ ہم خضدار بھیجیں گے, نئے ایمبولینس جو آئیں گے اس میں بھی خضدار دے دیں گے, کیونکہ خضدار بڑا ڈسٹرکٹ ہے اور روڈ کے اوپر ہے, ہم ان کو جلدی انشاءاللہ ایمبولینس دے دیں گے. اس کا جو ہمارے پاس ریپیئر شدہ ہیں وہ بھی ہم بھیج دیں گے خضدار انشاءاللہ. شکریہ جناب. جی شکریہ.
شکریہ جناب اسپیکر صاحب. میرا سوال نمبر ہے 103، کیا وزیر صحت عذرا کرم مطلع فرمائیں گے؟ میں ان میں کچھ کہ ضلع ہیڈ کوارٹر اسپتال قلعہ سیف اللہ بشمول ضلع قلعہ سیف اللہ میں تعینات ڈاکٹروں کی کل تعداد کس قدر ہے؟ ان کے نام جائے تعیناتی لوکل ڈومیسائل اور ان ڈاکٹروں میں کتنے اپنی ڈیوٹیوں پہ حاضر ہے اور کتنے غیر حاضر، نیز کیا حکومت غیر حاضر رہنے والے ڈاکٹروں و دیگر عملے کے خلاف کاروائی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ تفصیل بھی دی جائے. قلعہ سیف اللہ میں تعینات مختلف کیٹیگری کے ڈاکٹروں کی تعداد 41 ہے، جن میں اکثریت اپنی ڈیوٹیوں پہ حاضر ہے. مولوی صاحب یہ تو ہم لوگوں کو سب کو مل گیا ہے، آپ اگر کوئی اور دوسرا سپلیمنٹری سوال کرنا چاہتے ہیں اس جواب پہ کچھ، اگر آپ اس سے مطمئن نہیں کوئی اور سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ بے شک کر دیں. تو اس میں ایک جگہ یہ لکھا گیا ہے جن میں اکثریت اپنی ڈیوٹیوں پہ حاضر ہے، اکثریت کا لفظ استعمال کیا ہے، اور بعد میں لکھ دیا گیا ہے کوئی غیر حاضر نہیں ہے. کیا اس میں کوئی تضاد پایا جاتا ہے یا نہیں؟ جناب اسپیکر صاحب جیسے مولوی صاحب نے کہا ہے تو وہ ہمیں بتائے، ہم اس پہ کاروائی کریں گے انشاءاللہ. سینئر میڈیکل آفیسر 3 ہے، میڈیکل آفیسر 9 ہے، لیڈی میڈیکل آفیسر کی تعداد 11 ہے، ڈینٹل سرجن کی تعداد 2 ہے، سٹاف نرس کی تعداد 3 ہے، ایل ایچ وی کی تعداد 2 ہے، کنٹریکٹ ڈاکٹر 1، میڈیکل آفیسر 5، ڈینٹل سرجن 3 ہے. اس میں نہ کوئی نام ہے نہ کوئی تفصیل ہے. میں نے تو مراعات کے حوالے سے پوچھا تھا کہ نام کیا ہے، ولدیت کیا ہے، پوسٹنگ کہاں ہے، مراعات کتنا ہے، کچھ بھی نہیں ہے. مولوی صاحب اتنے ڈاکٹر ہیں، اتنے اسٹاف ہیں، مجھے کسی کا ولدیت کا تو علم نہیں ہے. ادھر سے دیکھیں اگر ڈیوٹی پہ غیر حاضر ہیں تو ہم اس پہ کاروائی کریں گے، ہمیں اس کا کیا پتہ ہے کس کا والد کون ہے، کس کا بیٹا ہے. تو اس طرح خود بھی چلا لوں گا میرے خیال اسپتال کو. جی مولانا نورلہ صاحب آپ اپنا سوال. 17 اور 18 کے دوران ضلع قلعہ سیف اللہ میں تعینات کردہ ملازمین کے نام، بمائے ولدیت، عہدہ، گریڈ، تاریخ تعیناتی، جائے تعیناتی اور لوکل و ڈومیسائل کی تفصیل دی جائے. بہن شکیلہ صاحبہ نے تو جواب کے بارے میں منسٹر صاحب سے شکایت کی کہ شاید میرے سوال کا جواب منسٹر صاحب نے خود بھی نہیں پڑھا ہے، لیکن میں یہ شکایت کرتا ہوں کہ میرے سوال کا جو جواب دیا گیا ہے وہ منسٹر صاحب پڑھ نہیں سکتا ہے، کیونکہ وہ پڑھنے کے قابل نہیں ہے. اس کا میں ایوان میں یہ جواب دیا گیا ہے، اس کا شکل یہ ہے، اگر وہ پڑھ سکتا ہے تو صفحہ نمبر 3 اور 6 وہ پڑھ لے. نہیں مولوی سوال یہ جو جواب ہے یہ پڑھا نہیں جا رہا ہے، ہم دوبارہ آپ کو وہ صحیح جواب آپ کو دے دیں کیونکہ یہ شاید اس میں ہو. جناب اسپیکر
چونکہ منسٹر صاحب میرا ذاتی دوست ہے، ان تفصیلات کے طلب کرنے کا میرا غرض یہ ہے کہ میرے ضلع میں مختلف پوسٹوں پہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے بغیر انٹرویو کے لوگ بھرتی ہوئے ہیں عبوری حکومت کے دورانیے میں، اور سرپلس لوگوں کو بھی بھرتی کیا گیا ہے، اضافی جن کے پوسٹ نہیں ہیں لوگوں کو بھرتی کیا گیا ہے، کہیں سے میں نے جو کافی ڈھونڈی ہے تو اس میں میں نشاندہی کر سکتا ہوں، اور یہاں ڈی جی آفس میں تعینات کردہ لوگوں کو کلاس ایف اللہ ٹرانسفر کر کے وہیں کے پوسٹوں کو بھر دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی نان لوکل لوگوں کی بھرتی ہوئی ہے، اور بہت سارے ایسے ملازمین ہے جن کا تقرری تو ہوا ہے مگر وہ ابھی تک پریشان پھر رہے ہیں، اس کو جگہ اور پوسٹ نہیں مل رہی۔ میڈیکل ٹیکنیشین کو چوکیداری پہ بھرتی کیا گیا ہے، نہ اشتہار دیا گیا ہے نہ ٹیسٹ اور انٹرویو لیا گیا ہے، بہت سارے بے ضابطگیاں ہیں، اور ذاتی پسند و ناپسند کے بنیاد پہ بغیر اشتہار کے، بغیر ٹیسٹ کے، بغیر انٹرویو کے لوگوں کو تعینات کر دیا گیا ہے، تو اس کا مثالیں اور دلائل میں دے سکتا ہوں منسٹر صاحب کو اگر وہ مجھ سے طلب کرنا چاہیے۔ یہ بھرتیاں پچھلے گورنمنٹ میں ہوئے ہیں، جو کچھ نگران میں ہوئے ہیں یا پچھلے گورنمنٹ، ہمارے گورنمنٹ میں نہیں ہوئے، اگر ہوئے ہیں تو مولوی صاحب ہمیں دے دے، ہم اس پہ کاروائی کریں گے انشاءاللہ۔ جی شکریہ جناب۔ سوال نمبر 111، جواب پڑا ہوا تھا اور کیا جائے۔ جناب اسپیکر صاحب، اس پر پہ میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ پچھلے حکومت میں جو تعیناتیاں کی گئی ہیں، لیکن جس طرح مولانا عبداللہ صاحب فرما رہے انتہائی بے ضابطگیاں ہوئی ہیں، یہاں تک ہوئی ہے کہ میرے خیال میں گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کوئٹہ کے بغیر باقی پورے بلوچستان میں کہیں بھی وہ زمین نہیں خریدتے، تو لوگ ڈونیشن کر جاتے ہیں زمین کو، اس کے بدلے ہم کلاسپور کی پوسٹیں دیا کرتے ہیں، لیکن ہوا یہ ہے کہ ان کلاسپور کی پوسٹوں میں متعلقہ گاؤں کے نہیں، متعلقہ تحصیل کے نہیں، متعلقہ ضلع کے بھی نہیں، باہر سے لوگ یہاں کے لوگ لا کے یہاں تعینات کیے گئے ہیں۔ اسی وجہ سے آج وقت اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ میرے حلقہ انتخاب میں آر ایچ سی روڈ ملازی، جو کہ لوگوں نے ہمیں زمین ڈونیشن کی تھی، اور ظاہر ہے کہ اس وقت اس زمین کا ملکیت لاکھوں میں تھی، لیکن ان لوگوں نے ہمیں اس بنیاد پہ دی تھی کہ کلاسپور کی پوسٹ ہمیں مل جائے گی، لیکن جو کہ ان کو نہیں ملا۔ آج تعیناتیاں تو کی گئی ہیں، لیکن آج تک آر ایچ سی روڈ ملازی بند پڑی ہے، اور وہ لوگ جو تعینات کیے گئے ہیں کلاسپور کے، ہم سرے سے جانتے بھی نہیں کہ وہ کہاں سے اور کیسے، ابھی تک وہ اسٹیشن پہ حاضر بھی نہیں ہوا ہے، اور ساتھ ساتھ ہمارے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال برشور کے، اس کا بھی پوزیشن یہی ہے کہ جن لوگوں نے ہمیں زمین دی تھی، ہم نے باقاعدہ ان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ کلاسپور کی پوسٹیں آپ کو دی جائے گی، جو کہ ان کو نہیں ملے، اور آج ہماری تحصیل کوارٹر کی جو بلڈنگ بنی نہیں، آج تک تالے پڑے ہوئے ہیں۔ تو میں نے بار بار اس فلور پہ گزارش کی ہے، جو کہ ہمارے سردار عبدالرحمٰن کتران صاحب نے ہمیں وعدہ بھی دیا تھا کہ انشاءاللہ تعالی ہم اس طرح کی جو پوسٹیں ہیں ہم اس کو الگ کریں گے۔ متعلقہ ڈپارٹمنٹ کے سیکرٹری صاحب سے میں ملا ہوں، ڈی ایچ او سے میں ملا ہوں، ان لوگوں نے جا کے وزٹ بھی کی ہے،
متعلقہ زمین دیکھی بھی ہے، وہ باقاعدہ نمبری زمین ہے، کسی کے نام بھی ہے، اس نے ڈونیشن بھی کی ہے، تمام رپورٹس مکمل ہو کے آج میرے خیال میں منسٹر صاحب کے ٹیبل پہ بھی پڑا ہوا ہے، سیکرٹری صاحب کے ٹیبل پہ بھی پڑا ہوا ہے۔ چار مہینوں سے مسلسل میں اس تک بدو میں ہوں، لیکن آج تک ہمارا وہ آر ایس سی روڈ ملازم وہ بھی بند پڑا ہوا ہے، اور ہمارے تحصیل ہیڈ کوارٹر لوگ تو یہاں تک کوٹ بھی گئے ہیں، تو کائنڈلی اس مسئلے کو سیریسلی لے، تاکہ ہمارے جو گورنمنٹ نے سہولت دی ہے تحصیل ہیڈ کوارٹر برشور کی یا آر ایچ سی روڈ ملازی کی، اس سہولت سے اگر ان چار بندوں کو ہم یہاں وہاں سے ٹرانسفر کروا دیں، پوسٹیں خالی ویکنٹ رکھیں، تب بھی ہمارے ادارے کھل جائیں گے، جو کہ 1,00,000 کی برابر آبادی ہمارا تحصیل برشور کی ہے، وہ سے زیادہ ہے، وہ اسے مستفید ہوگا، اور ہمارے 25,000-30,000 آبادی روڈ ملازی کی ہے، وہ بھی اپنے سارے روڈ ملازی سے مستفید ہوں گے۔ تو آپ کی خدمت میں گزارش یہ ہے، یہاں تو ایک پرندہ ہمیں بنا کے نہیں دیے کہ یہ بندے لگے، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، جو ہمارا اصل پوائنٹ ہے آر ایچ سی روڈ ملازی اور تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہمارے برشور کی، برائے کرم ہمارے ان دو اداروں کو کھلوا کے دے، ہمیں کسی سے کوئی وہ نہیں ہے، صرف ایک مسئلہ ہے کہ کلاس پور کی 4-5 پوسٹیں ہوں گے، پوشنگ کے بھی بہت سارے ادارے اس طرح کے بند پڑے ہوئے، تو جناب اسپیکر صاحب آپ کی توسط سے محترم منشر صاحب کی خدمت میں گزارش ہے کہ ہمارے ان دو اداروں کو جو اس وجہ سے بند ہیں، یہ کم از کم ہمارے مشکل حل کروا دیں، اور ہمارے ان اداروں کو آئے ہیں ادھر سے تو آپ ہمیں نشاندہی کریں، ہم اس پہ کریں گے کاروائی کریں گے، اگر نہیں ہے تو ہمارے گورنمنٹ کا سب سے پہلے کابینہ میں یہی فیصلہ ہوا ہے، جس کا بی ایچ یو اسی گاؤں کا ہے اسی کا باندھا لگے گا، جو آر ایچ سی ہے اسی کا لگے گا، باہر سے کوئی نہیں، اگر اس آر ایچ سی یا اس بی ایچ یو گاؤں سے نہیں ہوگا تو اس یونین سے ہوگا، اگر یونین سے نہیں ہوگا تو تحصیل سے ہوگا، آپ اگر پرانے آئیں تو آپ نشاندہی کریں، اگر ٹرانسفر کر کے لائے ہیں تو ہم ان کو اسی جگہ پہ بھیجیں گے، ورنہ ہمارا یہی پالیسی ہے کہ جس علاقے کا جہاں کا بی ایچ یو ہے اسی علاقے کا درجہ چارم کی پوسٹیں انہی کی ہوں گی۔ مانتے ہیں کہ کیئرٹیکر حکومت میں یہ تعیناتیاں ہوئی ہیں، کیونکہ آپ اس وقت سٹنگ منسٹر ہیں، ان خامیوں کو آپ نے ہی دور کرنا ہے، کیونکہ چار جہاں بھی کے ساتھ ہیں، جس وقت میں بھی لگے اگر بے ضابطگیاں ہوئی ہیں تو اس کو دور کرنا آپ ہی کی ذمہ داری ہے، ہم نے رپورٹ مکمل کر کے آپ کے سیکرٹری کے ٹیبل پہ پہنچا دی ہے، آپ کے ڈی ایچ او کا بھی یہ رپورٹ ہے، ڈی سی کا بھی رپورٹ ہے، اس میں سب کچھ ہم نے مکمل کروا دی ہے، کائنڈلی اس کو پرسو کرے تاکہ یہ مسئلہ ہمارا ہو۔ جناب اس آر ایچ سی سے تو ہم ان کو جہاں کے ہیں ان کو ادھر ہی بھیجیں گے، اور پوسٹیں خالی کر کے اسی علاقے کے لوگوں کو بھرتی کریں گے انشاءاللہ۔ جی شکریہ منسٹر صاحب۔ ہمارے اس پہ ٹیبل پہ آج ٹیبل نہیں ہوا، نہ ہمارے ایجنڈا میں ہے، ابھی جو دیا ہے۔ شکریہ جناب اسپیکر، جو ایجنڈا کل ہمیں بھیجا گیا تھا گھر پہ اس پہ یہ شامل نہیں تھا جو ابھی ایجنڈا، کیونکہ میں تو تیاری رات کو اسی ایجنڈا جو ہمیں گھر پہ فراہم کیا جاتا اس کی بنیاد پہ کیا تھا، تو میں خود حیران تھا۔ اٹس اوکے، تھینک یو۔ توجہ دلاؤ نوٹس، بی ڈی اے کے کنٹریکٹ ملازمین کا تحال مستقل نہ کیا جانا، کیا وزیر بی ڈی اے ازرائے کرم مطلع فرمائیں گے؟ الف، کیا یہ درست ہے کہ محکمہ بی ڈی اے میں تعینات کردہ کنٹریکٹ ملازمین گزشتہ کئی سالوں سے مستقلی کے منتظر ہیں، جس کی وجہ سے ان میں بے چینی پائی جاتی ہے؟ بے، اگر جز الف کا جواب اثبات میں ہے تو کیا حکومت ان ملازمین کو مستقل ہے؟ اگر نہیں تو وجہ بتائی جائے۔ جو
شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے. رخصت منظور کیجیے. سردار عبد الرحمن کھیترا. رخصت منظور کیجیے. ہونے کے بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے. رخصت منظور کیجیے. میں کہ وہ کوئٹہ سے باہر ہونے کے بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے. رخصت منظور کیجیے. رخصت منظور ہوئی. میر محمد عارف محمد حسنی صاحب نے مطلب فرمایا کہ کوئٹہ سے باہر ہونے کے بنا آج کی نشست میں. جناب نور محمد دمر صاحب نے مطلب فرمایا کہ کوئٹہ سے باہر ہونے کے بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے. رخصت منظور کیجیے. کرنے سے قاصر رہیں گے. رخصت منظور کیجیے. رخصت منظور ہوئی. نواب زادہ کو. رخصت منظور ہوئی. حاجی محمد نواز صاحب نے کوئٹہ سے باہر ہونے کے بنا آج کی نشست سے رخصت منظور کرنے کی درخواست کی. رخصت منظور. صاحب نے آج کی نشست سے رخصت منظور کرنے کی درخواست کی. رخصت منظور کیجیے. منظور ہوئی. مکھی شام لال صاحب نے محترمہ مستورہ بی بی نے نجی مصروفیات کے بنا آج کے نشست سے رخصت منظور کرنے کی درخواست کی ہے. رخصت منظور کیجیے. درخواست کی. رخصت منظور کیجیے. منظور ہوئی. محترمہ بانو صاحبہ نے نجی مصروفیات کے بنا آج کی. میڈم چیئرمین, ہم جب بچپن میں اسکول میں ہوا کرتے تھے بھی, اس وقت 60 کی کلاس میں 70 کی کلاس میں ایک غیر حاضری کی درخواستیں 2 سے 3 ہوا کرتی تھی. اس کی ایک وجہ ہوا کرتی ہے. آج بلوچستان اسمبلی کا تقریباً 60% جو ممبرز ہیں وہ کسی نہ کسی وجوہ سے جو ہے یہاں پر غیر حاضر ہیں. ہم سمجھتے ہیں سب کی ذاتی نجی علاقائی کچھ مصروفیات ہوتی ہیں. آپ نے کبھی سوچا ہوگا کہ اس غیر حاضری کی وجوہات کیا ہیں؟ جب میں پہلی دفعہ بھی اس اسمبلی میں آیا تھا, میں نے یہاں پہ ایک ریکویسٹ کیا تھا کہ دنیا میں کوئی بھی ادارہ بغیر کسی اسٹریٹجک پلاننگ کے, کلیئر وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک اچھے سلیبس کے یا اس کے بعد ایک پلان کے اینول پلان کے آگے بڑھ ہی نہیں سکتا. اگر بلوچستان اسمبلی کا اپنا ایک اینول پلان ہی نہیں ہے کہ ہم نے ایک سال میں کن کن مہینوں میں اپنی نشستیں کرنی ہیں, کب اجلاس کرنے ہیں, تو یہ غیر حاضری اسی طرح بڑھتی رہے گی. کیونکہ کچھ ممبران عمرے پہ جا رہے ہیں, کچھ اپنے علاقوں میں ہیں, کچھ کی اور مصروفیات ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارا اجلاس آخری دنوں تک 2 دن یا 3 دن پہلے جو ہے کال کیا جاتا ہے. جب آپ 2 سے 3 دن یا 1 ہفتہ پہلے بھی اگر اجلاس کال کر لیں, کوئی ممبر جو ہے وہ بیرون ملک بھی ہو سکتا ہے, کسی نے عمرے پہ جانا ہے, کوئی بیمار ہے, کسی نے اپنے علاقے میں کوئی فیصلے کوئی مصروفیات رکھی ہوئی ہیں, آپ بیٹھی ہوئی ہیں. میں آپ کے توسط سے یہ اپیل کرتا ہوں اپنے تمام ممبران سے کہ آپ ایک تکلیف کروائیں کہ کم از کم اگر اسکولوں کا ایک اینول پلان ہے کہ انہوں نے اس دن کھلنا ہے, اس دن بند ہونا ہے, کم از کم یہ اسمبلی بھی کم از کم کسی اسکول کی طرح اپنا ایک اینول پلان تو بنا لے کہ ہمارا ریسرچ کا ٹائم کیا ہے, ہمارے سال میں کتنے دن ہم نے بیٹھنے ہیں وہ تو ہمیں پتہ ہے, لیکن کب بیٹھنے ہیں یہ ہمیں نہیں پتہ. تو میں گزارش کرتا ہوں کہ میں نے خود اسٹریٹجک پلاننگس کی ہیں, اینول پلانس بنائے ہیں پارلیمنٹس کی, اور آج کل اتنی زیادہ ہمارے پاس سہولتیں بھی ہیں. تو آج اگر آپ چھوٹی سی کوئی ایک کمیٹی بنا دیں, یا کمیٹی نہیں تو آلریڈی ہمارے خیال ہاؤس کی کمیٹیاں ہیں, اسپیشل آپ ہوں, سیکرٹری صاحب بیٹھے, 2-4 ممبر, کم از کم یہ ہے کہ ایک اینول پلان بنا لیں. یہ سال جو ہے دوسرے مہینے میں ہم داخل ہو گئے ہیں, ہمیں پہلے مہینے میں بنانا چاہیے تھا تاکہ آئندہ جو ہے اس قسم کی امبیرسنگ سچویشن سے بچا جائے. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, پوری دنیا دیکھ رہی ہے, یہ اسمبلی بیٹھی ہے, بلوچستان بہت تکلیف دہ عمل سے گزر رہا ہے, بڑھتی ہوئی بے روزگاری, بدعالی, غربت, خشک سالی, بلوچستان میں جو ہے لوگوں کی نظریں لگی ہوئی ہیں بڑی میگا ڈیولپمنٹس, انویسٹمنٹ, بلوچستان کے پاس کوئی کلیئر فریم ورک نہیں ہے, ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ٹوٹل آلٹ پہ ہے, ٹوٹل رکا ہوا ہے, جمود کا شکار ہے. یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بلوچستان کا برین ہے, یہ بلوچستان کا دماغ ہے. جب کسی بھی 6 فٹ کا ہو یا 4 فٹ کا انسان ہو, اس کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے, پورے جسم نے کام کرنا چھوڑ دیتا ہے. یہ بلوچستان اسمبلی بلوچستان کا دماغ ہے, اس کی برین ہے. جب تک یہ برین خود پریکٹیکل نہ ہو, جب تک یہ خود ٹائملی نہ ہو, جب تک یہ پلانڈ نہ ہو, جب تک یہ آرگنائزڈ نہ ہو, اس وقت تک یہ بدحال بلوچستان جو ہے یہ ان مسائل سے نکل نہیں سکتا. تو اسی لیے میڈم چیئرمین, آپ جو ہیں چیئرپرسن صاحبہ, آپ کو اس پہ کوئی رولنگ دے دیں کہ جی ہم نے اینول پلان اپنا اسی اجلاس میں ترتیب دینا ہے. تھینک یو سنا بلوچ صاحب فار یور کائنڈ انٹری کے, اور جیسے یعنی حکومت کی رضامندی سے انشاءاللہ آئندہ اجلاس کے لیے سالانہ کیلنڈر واضح کریں گے تاکہ موجودہ اراکین اسمبلی اپنی مصروفیات کو پیش نظر رکھتے ہوئے اور وہ جو ہے نا اسمبلی کی اجلاس کو ریگولر جوائن کیا کریں. تھینک یو. اس کے بعد تھینک یو میڈم چیئرپرسن صاحبہ. میں اسمبلی قواعد انضباط کار مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 70 کے تحت
ذیل تحریک التوا کا نوٹس دیتا ہوں۔ تحریک یہ کہ مرخہ 2 فروری 2019 کو لورلائی میں دہشت گردانہ کاروائی کے خلاف سیاسی جماعتوں کا دھرنا جاری تھا کہ اے ایس پی پولیس کی جانب سے پرامن مظاہرین پر دعویٰ بول دیا گیا۔ جناب زیرے صاحب اگر میں اس کو پڑھ لوں، اس کے بعد اگر میں پڑھتا ہوں پھر آپ پڑھ لیں چونکہ میں نے شروع کیا۔ ٹھیک، تھینک یو۔ تحریک یہ کہ مرخہ 2 فروری 2019 کو لورلائی میں دہشت گردانہ کاروائی کے خلاف سیاسی جماعتوں کا دھرنا جاری تھا کہ اے ایس پی پولیس کی جانب سے پرامن مظاہرین پر دعویٰ بول دیا گیا۔ تشدد کے نتیجے میں پروفیسر محمد ابراہیم عرف ارمان لونی شہید کیے گئے۔ لہذا اسمبلی کی آج کی کاروائی روک کر اس افسوسناک واقعے، امن و امان کی مجموعی صورتحال اور دہشت گردی کی حالیہ نئی لہر کو زیر بحث لایا جائے۔ تھینک یو چیئرپرسن۔ خلاف پرامن احتجاج کرنے والے کے خلاف لورلائی پولیس کی جانب سے کاروائی کی گئی، جس کے نتیجے میں پروفیسر ارمان لونی شہید ہو گئے۔ اس واقعے کے خلاف صوبے کے تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے ہڑتال کا سلسلہ شروع کیا گیا۔ اس واقعے کے رونما ہونے کی وجہ سے عوام میں غم غصہ پایا گیا، اور یہ اخباری تراشا بھی اس کے ساتھ منسلک ہے، تو لہٰذا آج ہم اس واقعے کو زیر بحث لایا جائے۔ منظور ہے؟ کائنڈلی جی۔ جناب اسپیکر، ہمیں ارمان لونی کی جو ہے ناگہانی فوتگی پہ شدید جو ہے اظہار افسوس ہے، اور ان کے ساتھ جو بلوچستان کے ایک معزز پروفیسر تھے، وہ ان کی اتنی عمر نہیں تھی جو قبل از وقت ان کی فوتگی ہوئی ہے، لیکن اس قرارداد میں جو ہمارے معزز رکن نے جو قرارداد تحریک التوا پیش کیے، تو اس میں انہوں نے براہ راست پولیس کو ملوث کیا ہے۔ احتجاج کرنا پاکستان میں آئین میں سب کا حق ہے، لیکن ایک واقعے کو لے کے اس کو غلط رنگ دینا، لوگوں کے جذبات کو مشتعل کرنا، وہ قطعاً درست نہیں ہے۔ تو اس واقعے کو لے کے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ کچھ بیرونی قوتیں جس طرح ٹویٹس آ رہی ہیں، جس طرح رائزنی کی جا رہی ہے، کیونکہ ابھی تک وہ اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ نہیں آئی ہے۔ جو عینی شاہدین ہیں وہ مختلف واقعات بیان کر رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں کہ جی ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہوا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی اور معاملہ ہوا ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھیں یہاں پہ بلوچستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہوتے رہے ہیں، یہاں پہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی جو ہے بڑی قربانیاں ہیں، انہوں نے جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں، اور ان کو جو ہے آج اسی لورلائی میں وہاں پہ پولیس لائن پہ حملہ ہوا، خود کش حملہ ہوا تھا، اور وہاں پہ جو ہے وہ لوگ شہید ہو گئے تھے، اور ان کو جا کے اس طرح ملوث کرنا بغیر کسی تحقیقات کے، بغیر کسی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے، یہ قطعاً درست نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جی ہمیں پوسٹ مارٹم رپورٹ کے جو ہے آنے کا انتظار کرنا چاہیے۔ جب وہ رپورٹ آئے گی، اگر اس میں ہم دیکھیں گے کہ اگر کسی دن واقعی اس طرح کا واقعہ ہوا ہے اور کوئی تشدد کے ذریعے جو ہے ارمان لونی صاحب کی جو ہے فوت ہوئے ہیں، تو ڈیفینیٹلی حکومت کاروائی کرے گی، اور حکومت جو ہے اس کو جو واقعات کے ملوث ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچائے گی۔ لیکن اسی اثنا میں اگر کوئی جن کے کوئی مضمون مقاصد ہیں، جو لوگوں کو جو ہے مشتعل کرنا چاہتے ہیں، تو انتہائی جو ہے یہ قابل مذمت بات ہے۔ ہم نے بڑی مشکلوں کے بعد، ہم نے بڑی قربانیوں کے بعد آج جو ہے بلوچستان میں ایک امن جو ہے پیدا ہوا ہے، امن کی طرف جو ہم بڑھ رہے ہیں، اس کو جو ہے سبوتاز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جناب اسپیکر، آپ نے دیکھا ہوگا ایک ٹویٹ کو لے کے، ایک واقعے کو لے کے باہر کے کسی صدر نے جا کے ٹویٹ کر دیا ہے، تو اس سے ہم پاکستانی کو، ہم بلوچستان کے لوگ کیا سے جو ہے ہم اخذ کریں کہ آیا کوئی باہر میں کچھ ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے ڈسٹیبلائز ہو، اس ملک میں جو ہے اشتعال انگیزی ہو؟ تو اسی کو دیکھ کے ہم جو ہے حکومت بلوچستان اس کی جو پوسٹ مارٹم کا انتظار کرے گی، جو پوسٹ مارٹم آئے گی تو اس کے رپورٹ کو دیکھ کے پھر اس پہ کوئی فیصلہ کیا جائے گا، اور جو واقعی اگر اس طرح کا واقعہ ہوا تو ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ تو میری یہ آپ سے گزارش ہے کہ چونکہ یہ انتہائی اہم نوعیت کا معاملہ ہے، اس میں براہ راست پولیس کو ملوث کیا گیا ہے، برائے مہربانی آپ اس کو جو ہے رولنگ نہ دیں، اور صبر کریں جب تک جو ہے رپورٹ آئے گی، پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آئے گی۔
یقیناً یہ ایک انتہائی احساس اور دل خراش واقعہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک عجیب و غریب سلسلہ ہمارے اس طرح کے واقعات پہ شروع کیا جاتا ہے. بالفرض کرے ایک تو ایک عجیب و غریب منطق دیا جا رہا ہے کہ ارمان لونی جو شہید ہوئے تھے وہ فٹ پارٹ ینگ لڑکا تھا. یعنی ایک بندہ جو گھر میں بستر پہ سوتے ہوئے یا اپنے دوستوں کے ساتھ کسی گپ شپ میں یا کسی اور جگہ پہ بیٹھ کے کوئی گپ شپ میں اس کے ساتھ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو جاتا تو اپنی جگہ بات صحیح, لیکن ایک عجیب و غریب نوعیت کا ہارٹ اٹیک تصور کیا جا رہا ہے کہ ایک بندہ جو پولیس کے ساتھ, پولیس اس کو گرفتار کر رہی ہے اور دنیا دیکھ رہی ہے, ایک نہیں دس نہیں سینکڑوں اس واقعے کے گواہ ہے, ان کے سامنے بندہ باتیں کرتے ہوئے اس کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے اور وہ اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں. ایک عجیب دلیل اور منطق ہے. میں اس پر تحریک التوا کے اس لیے حق میں ہوں کہ ہمیں اس پہ بات کرنی چاہیے, اور اگر بالفرض کرے واقعہ جس طرح سامنے لایا جا رہا ہے واقعی اگر اسی طرح سے بھی ہے تو ہمیں پھر ڈر کس بات کا ہے؟ اس پہ کیوں نہ ایک ہائی کورٹ جج کی سربراہی میں ایک جوڈیشل کمیشن نہ بنائی جائے, وہ اس پوری واقعے کی تحقیقات کر لے. ہم سے خواہ مخواہ اپنی کوتاہیوں اور غلطیوں کی وجہ سے معاملے اس حد تک بڑھ جاتے ہیں کہ جس کو پھر ہم قابو کرتے ہوئے کسی کو غدار ٹھہرا دیتے ہیں, کسی کو ملک دشمن قرار دیتے ہیں. اچھا صاحب تھینک یو. میرے خیال سے اگر جو اس کے حق میں ہے اور اس کو بحث ملانا چاہ رہے کائنڈلی وہ ہاتھ کھڑے کر دے, لیکن اگر جو ہاتھ کھڑا کر دے میرے خیال پھر اس کے بعد ہم اس کو کھڑے ہو جائے اپنے سیٹس پہ پلیز. آپ رولز پڑھ کر اس میں ہمارے نہیں نہیں آپ نے بات نہیں نہیں دیکھیے میڈم چیئر پرسن, مجھے منسٹر صاحب میری یہ ریکویسٹ ہے کہ جو اس کے حق میں کائنڈلی اپنی سیٹس پہ کھڑے ہو جائیں. میڈم چیئر پرسن منسٹر صاحب پلیز تسلی سے ہمیں سنیں. ایک واقعہ ہوا بڑا, ایک پروفیسر کی موت ہوئی, شہادت ہوئی ہے. میں محرک ہوں, یہاں دو بے تحریکوں کا محرک ہوں. دیکھیے اس طرح نہیں, یہ ایک تحریک ہے اور باقاعدہ اگر جو اس کی فیور میں وہ اپنی سیٹ پہ کھڑے ہو جائے. میڈم چیئر پرسن منسٹر صاحب اس پہ بولے, کیوں بولے؟ اس لیے کہ وہ اس کو بولنے کی وہ نہیں ہونی چاہیے تھی. آج تحریک التوا کا محرک میں ہوں, جناب اصغر صاحب ہے, تو ہم نے اس پہ بولنا ہے کہ یہ ظلم ہوا. پروفیسر ارمان لونی ایک نوجوان پروفیسر تھا, ایک ماں کا دیکھیے تحریک التوا کے لیے جو اگر نہیں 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 براہ راست آپ کیوں گھبراتے ہیں نا, آپ بحث کریں, انتظار کریں. نہیں آپ کیوں آپ اس پہ بحث کریں, آپ اس پہ آپ تھوڑا سا اس کو بحث نہیں ہو سکتی پلیز, تو آپ اس کو منظور کریں, اگلے دن کے لیے رکھ دے بحث کے لیے, اس کو اگلے دن کے لیے رکھ دے. نہیں اگر اس پہ بیٹھ جاؤ ٹیٹر اس میں یہ جو اس کی فیور میں کائنڈلی وہ اپنی سیٹس پہ کھڑے ہو جائے, رول کے تحت آپ کھڑے ہو جائے اپنی سیٹس پہ, جو میجورٹی کیا تو ہم اس کو لے کے آئیں گے. زیر صاحب جی ملک صاحب ساتھ ہے لائن یار, اس کے لیے منظور کرے نا آپ میں شفاف طریقے سے اس کی ووٹنگ کی جائے. اس وقت یہاں ہال میں جتنے بھی موجود لوگ ہیں ان کو ہم کاؤنٹ کریں گے, جو میجورٹی ہے میں منسٹر صاحب سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس میں کوئی اس پہ کیا کا بات ہے, آپ کیوں اس طرح جو ہے نا اپنے لیے دیکھو, اس سے جناب میڈم ہمارے عوام کی شہید کے شہادت سے ہمارے عوام کے جذبات ہے, اس کو جس طرح اس کی جنازہ کا جس طرح رسومات ادا کیے گئے
وہ ہمارے عوام کا اس سے جذبات منسلک ہے. یہ حکومت خامہ خواہ پشتون عوام کی دشمنی مول رہی ہے اس سے. اگر انہیں تحریک التوا مسترد کر دی اس حکومت نے تو اس سے جو ہے نا اس سے اس حکومت کی یہ پشتون دشمنی واضح ہو جائے گی. ایک پشتون لیکچرر کو ایک پروفیسر کو شہید کیا گیا, یہ کس طرح ہوگا؟ یہ کیوں حکومت اس طرح کر رہی ہے؟ مہربانی کرے اس کو آپ دے دیں بحث کے لیے, منظور کرے بحث پھر ہو جائے گی اس پہ. میڈم سپیکر اس پہ ایک بات, ہاں نہیں ابھی ایڈمٹ کرے پھر اس حوالے سے آپ لوگ اس پہ بحث کریں. اس میں کیا گپ آتا ہے؟ دیکھیے اسمبلی اسمبلی قواعد کی کیا بات ہے؟ نہیں نہیں اس پہ ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے ہم بیس کریں گے اس پہ, آپ بیس کے لیے کریں. لوگوں کو جو ہے زیرے صاحب آپ چیئر پرسن, اسی لیے ہم چیئر پرسن آپ اس سیٹ پہ بیٹھی ہوئی ہے. میجورٹی اس کو معمول کرے تو تیار ہے اس طرح آپ کے. میڈم چیئر پرسن زیرے صاحب سے زیادہ میڈم سب سے زیادہ اس دکھ کا احساس کسی کو نہیں ہو سکتا. آپ اس واقعے سے گزری ہے, آپ اس واقعے سے گزری ہے, اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے کہ ایک ماں کا ایک بہن کا ایک لخت جگر اس طرح ان سے ایک پروفیسر کو اتنی اس نے بے بسی میں تعلیم حاصل کی اس کے حوالے سے آپ کیوں؟ آپ بالکل آپ جو اس کو بالکل یہ دو طریقے ہیں ان کو ہم کلب کر رہے ہیں جو اس کی فیور میں ایک آئی لیو پورا ہے. ہم لوگ گولار صاحب نہیں نہیں گیارہ بندے سیکٹری صاحب سیکٹری صاحب کاؤنٹ کر لیں. بلوچستان لازمی تعلیمی مصدرہ 2019 کو پیش کیا جانا چاہیے. کنلی مسودہ کو پیش کریں. میں محمد خان لہڑی مشیر وزیر اعلی بلوچستان برائے ثانوی تعلیم بلوچستان لازمی تعلیم خدمات کا مسودہ قانون مصدرہ 2019 مصدرہ قانون نمبر 01 مصدرہ 2019 پیش کرتا ہوں. بلوچستان لازمی تعلیم خدمات کا مسودہ قانون چیئرمین کیونکہ ہمارے ابھی یہاں پہ جو اسٹیئرنگ کمیٹی بن رہے ہیں ہم اس کو ایجوکیشن اسٹیئرنگ کمیٹی جب بنے گا ہم اس کو اس کے حوالے کریں گے. جی کمیٹی کے لیے نام کہیں تجویز کردہ جو نام ہے وہ دیجیے. جی ہاں اسٹیئرنگ کمیٹی جو ہمارے ایجوکیشن کا بنے گا ہم اس کو اس کے حوالے کریں گے. اسپیشل ایک کمیٹی کے لیے کائنڈلی آپ جو نام ہے وہ نومینیشنز آپ اپنے دے دیں. اسپیشل اسٹیئرنگ کمیٹی میڈم بن رہے ہیں ابھی, اس کا نوٹیفیکیشن ایک دو دن میں ہو جائے گا تو ہم اس طرح کریں اسٹیئرنگ کمیٹی کے حوالے کر دیں گے جو ہمارے ایجوکیشن کا اس کو آپ ریفر کر دیں اس کو مزید دیکھ لے گی اور بہتر بنا کے وہ اسمبلی کو جو ہے پیش کر دیں. لیکن اس پہ کمیٹی کی نومینیشنز تو آپ میڈم وہ فائنل ہو رہی ہیں, وہ ہو جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ جلدی ہمارے فائنل ہو جائے گا تو ہم اس کو اس کے حوالے کر دیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ, پھر اگلے سیشن میں اس کو پیش کر دیں گے ان شاء اللہ. چلیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے تھینک یو. اچھا بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا ترمیم. میں وزیر تعلیم انفارمیشن تحریک پیش کرتا ہوں. بلوچستان پبلک سروس کمیشن ترمیمی مسودہ قانون مسترا 2019 مسودہ قانون نمبر 2 متعلقہ کمیٹی کو ریفر جانچ پڑتال کے بعد اس کو دوبارہ اسمبلی میں پیش کرتے ہیں. جو کمیٹی کی نومینیشنز ہیں وہ بات جو, جو ابھی جو ہے کچھ دنوں میں نوٹیفائی ہونے والی کمیٹی ہوگی اس کو ریفر کر دیں. اسپیشل میں وزیر تعلیم وزیر انفارمیشن وزیر خزانہ کی جانب سے بلوچستان بنیادی ڈھانچہ ترقیاتی محصول کا مسودہ قانون مسترہ 2019 مسودہ قانون نمبر 3 مسترہ 2019 پیش کرتا ہوں.
جی وزیر خزانہ کی بحاف پہ بلیدی صاحب بنیادی ڈانچہ ترقیات محصول کا مسودہ قانون جی کبات نہیں ہے اس میں اگر کمیٹی کو ریفر کر دیں کمیٹی کو میرا خیال ہے اس کو بھی ہم ریفر کر دیتے ہیں کہ یہ جو ہے نا کمیٹی دے جائے میں وزیر آرٹ کاپیز ہیں اطلاعات بلوچستان پبلک سروس کمیشن کی سالانہ رپورٹ برائے سال 2017 کو ایوان میں پیش کرتا ہوں اور میں وزیر اطلاعات وزرائے ملازمت ہے عمومی و نسل و نسل بلوچستان پبلک سروس کمیشن کے سالانہ رپورٹ برائے سال 2017 بلوچستان پبلک سروس کمیشن کے ایکٹ 1989 کے سیکشن 9 کے تحت ایوان میں پیش کرتا ہوں جی بلوچستان پبلک سروس کمیشن کی سالانہ رپورٹ برائے سال 2017 بلوچستان پبلک سروس کمیشن کے ایکٹ 1989 کے پیش ہوا ایجنڈا تو شم صاحب سے بیس اس کو اگر آپ اگلے اجلاس کے لیے کر دے تو بڑی مہربانی ضلع خوزدار لورلائی اور کیش میں میڈیکل کالجز کے قیام کے معاملے پہ بس اگلے اجلاس کے لیے ہم اس کو دو دفعہ ڈیفر کیا تھا یہ بہت اہم نوعیت کا مسئلہ ہے اس پہ تھوڑی سی ڈبیٹ کریں گے باقی تو ضروری نہیں ہے اس پہ ڈبیٹ کریں حکومت کا چھوٹا سا موقف آ جائے گا ہیلتھ کے منسٹر صاحب بیٹھے ہیں تو اس سے اس کو کنکلوڈ کر لیں گے پھر ٹائم کا جو ہے بڑا ٹائم کنسٹینٹ ہے اور ہم نے آگے ایک اہم قرارداد پہ جو مشترکہ پیش ہونے والی ہے لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے اس پہ بحث کرنی ہے تو میں اپنے اپوزیشن ممبران کو درخواست کرتا ہوں اگر اس کو ڈیفر کرنے دیا جائے تو اس قرارداد زیادہ ملے گی جناب ظہور احمد بلیدی صاحب میں یہ ایوان وفاقی حکومت الیکشن کمیشن آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہے کہ سال 2017 کی مردم شماری بلوچستان میں 9 سال سے جاری خوش سالی اور وفاق میں پاکستان کی سطح پر بلدیاتی نظام میں اصلاحات متعارف کرنے کے تناظر میں بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق اقدامات حلقہ بندی و بلدیاتی انتخابات غیر معینہ مدت تک ملتوی کیا جائے تاکہ بلوچستان میں بلدیاتی نظام متوقع اصلاحات اور سفارشات کے تناظر میں تشکیل دیا جا سکے آئی ایم مورکین کو مشترکہ قرارداد نمبر 12 پیش کرنے کی اجازت دی اس پہ ایگری کر لیے میڈم اسپیکر جس طرح آپ کو پتا ہے کہ بلدیاتی الیکشن آئین پاکستان کے تحت بڑے لازمی ہیں اور جو ڈیولوشن پلان ہے پاکستان میں وفاق سے صوبہ اور صوبہ سے جو ہے بلدیات تو اس حوالے سے جو ہے بڑا اہمیت کا حامل ہے اور ہماری جو بلوچستان میں جو بنیادی سہولتیں ہیں اور جو بنیادی چھوٹے کام ہیں وہ بلدیاتی نمائندوں کے توسط سے ہوتے ہیں تو چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے پائنیر ہے باقی صوبوں میں بعد میں ہوئے بلوچستان میں جو ایک سال پہلے ہوئی تھی تو اس حوالے سے بلوچستان نے جو اپنے 4 سالہ مدت وہ پوری کر چکا ہے اور ایک آئینی قدغن آ گیا ہے کہ اس میں اسی دوران سینسس بھی ہو گئے ہیں اور بلوچستان میں جو آبادی ہے وہ شوٹ اپ کر کے 1,25,00,000 تک پہنچ گئی ہے اور سینسس کے بعد ایک آئینی اوبلیگیشن ہے کہ آیا وہ صوبائی اسمبلی قومی اسمبلی کی ڈیلیمیٹیشن زون یا بلدیات کے حوالے سے ڈیلیمیٹیشن زون تو اس میں ہماری حکومت کی موقف یہ ہے ہم نے جو ہے الیکشن کمیشن سے رابطہ کیا ہے کہ چونکہ وقت بڑا کم ہے آپ برائے مہربانی ہمیں جو ہے اجازت دیں تاکہ ہم اپنی ڈیلیمیٹیشن کر سکیں وہ یونٹ کونسلز اور وہ علاقے جن کو جو ہے ڈیلیمیٹ ہونا ہے ان کو مزید جو ہے ہم اس پہ کام کر سکیں بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ یونین کونسل بننے ہیں بہت سے ایسے علاقے ہیں جو میونسپل کمیٹی ہیں ان کو اپ گریڈ کرنا ہے جو میونسپل کارپوریشن بنانا ہے اسی طرح میونسپل کارپوریشنز جو ہیں ان کو میٹروپولیٹن سٹیز بنانا ہے لیکن الیکشن کمیشن چونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا ایک آئینی قدغن ہے اس میں جب سپریم کورٹ کی ایک رولنگ ہے کہ جب پروونشل ایکٹ
کوئنسائڈ کرے یا کنٹرڈکٹ کرے الیکشن کمیشن کے ایکٹ سے, تو سپریم کورٹ کے جو ہے ورڈٹ کے مطابق وہ الیکشن کمیشن کا جو ہے ایکٹ وہ پریویل کرے گی. تو اس حوالے سے ہماری الیکشن کمیشن سے براہ راست رابطہ ہوا ہے اور ان سے ہم نے بات کی. ہم نے کہا کہ جی ہم پرانے ڈیلی جو حلقہ بندیاں ہیں ان پہ اگر ہم الیکشن کرا دیں تو یہ بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوگی. آپ کو پتہ ہے یہاں پہ کوئٹہ میں 4 یونین کونسل ایسے ہیں, اگر وہاں پہ ایک یونین کونسل کی جو آبادی 1 لاکھ ہے, 1 لاکھ آبادی تقریباً وہ صوبہ اسمبلی کی جو ہے ایک ممبر کی حلقے میں آتا ہے. تو اس حوالے سے ہم جو ہیں ایوان کے توسط سے یہ مشترکہ قرارداد لے آئے ہیں تاکہ بلوچستان کے عوام کی طرف سے, بلوچستان کے جو اسمبلی کی طرف سے ایک وائس چلا جائے, ایک آواز بھرپور آواز چلا جائے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو, اور ان سے کہا جائے کہ چونکہ وہ رولز ریلیکس کر دیں اور ہمیں جو ہے موقع دے دیں کہ ہم مزید جا کے اس کی ڈیلیمیٹیشن کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سمجھتے ہیں کہ جو 2010 کا جو لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ ہے وہ اس میں کافی زیادہ اصلاحات کی ضرورت ہے, وہ لوگوں کی جو ہے ضروریات کو میٹ نہیں کر رہی ہے. چونکہ دنیا میں اور پاکستان میں جو ہے چیزیں چینج ہوتی جا رہی ہیں, بہت سے ایسے اختیارات ہیں جو مزید ان کو دینے کی ضرورت ہے. تو ہم اس مین ٹائم اس ایکٹ کو بھی دوبارہ اس کا اثر نو جائزہ لیں, کیبنٹ اس کو منظوری دے کے اسمبلی کو بھیجے اور پھر یہاں سے منظور ہو کے ایک نئے ایکٹ کے تحت الیکشن منعقد کا انعقاد ہو. تو میں آپ پوری اسمبلی کی توسط سے, حکومت کی توسط سے جو ہے الیکشن کمیشن سے درخواست کروں گا کہ اس پہ جو ہے ہمیں ریلیکسیشن دی جائے. مہربانی. اس میں کچھ ان کو تکنیکی طور پر ان کی معاونت کرنا چاہوں گا کہ جب ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, کیونکہ جب ہم کوئی قرارداد پیش کر رہے ہیں کہ اگر ہم نے اس کو فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ٹیک اپ کرنا ہے تو ہمارے پاس کوئی 2-3 بڑے اسٹرانگ جو ہیں وہ گراؤنڈز ہونے چاہیے. نمبر 1, ایک تو ہمارے پاس یہ ہے کہ ہمارے پاس کانسٹیٹیوشنل گراؤنڈ ہونا چاہیے. دوسرا, اس کے بعد ہمارے پاس لیجسلیٹو گراؤنڈ ہونا چاہیے جو بلوچستان کا یہ لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ ہے اور جو ہمارے پاس لیگل انسٹرومنٹس ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ جو اس وقت کنٹیکسٹ ہے, جس کنٹیکسٹ میں ہم ایکسٹینشن چاہ رہے ہیں اس کنٹیکسٹ کو بھی کلیئر کرنا اور سمجھنا بڑا ضروری ہے. تو 3-4 چیزوں کو تھوڑا سا میں تفصیل میں رکھنا چاہوں گا تاکہ یہ ڈیبیٹ کا حصہ بنے اور اگر اس کی بنیاد پر بھی ہم فیڈرل گورنمنٹ کو بڑا کنوے کر سکتے ہیں. نمبر 1, کانسٹیٹیوشن کی کاپی ہمارے سارے دوستوں کے پاس ہے, اگر اس کو کھول کے دیکھ لیں, صفحہ نمبر 80 سیکشن 140A. ہر ایک صوبہ قانون کے ذریعے مقامی حکومت کا نظام قائم کرے گا اور سیاسی, انتظامی اور مالیاتی ذمہ داری اور اختیار مقامی حکومتوں کے منتخب نمائندوں کو منتقل کر دے گا. یعنی کانسٹیٹیوشنلی ہر ایک صوبہ قانون کے ذریعے, اپنے لاء کے ذریعے, اپنے قانون کے ذریعے مقامی حکومت یعنی لوکل گورنمنٹ کا جو سسٹم ہے وہ قائم کرے گا. پھر اس میں جو 2 ہے, 140 سب سیکشن 2, مقامی حکومتوں کے انتخابات کا انعقاد الیکشن کمیشن آف پاکستان کرائے گا. اس میں یعنی الف جو ہے یعنی اے, وہ کلیئرلی کہتا ہے کہ ایک قسم کا یہ صوبوں کا مینڈیٹ ہے, یہ صوبوں کا مینڈیٹ ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہمارے جو پرنسپل آف پالیسی ہے جس کو ہم کہتے ہیں حکمت عملی کے اصول, چیپٹر 2 کانسٹیٹیوشن کا, اس میں ہمارے پاس جو ہے آرٹیکل جو ہے یہاں پہ 32 جس میں بلدیاتی اداروں کا فروغ, وہ بھی کلیئرلی اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ہم بلدیاتی اداروں کی فروغ کریں. ہمارے پاس 2 کانسٹیٹیوشنل انسٹرومنٹس ہیں, ہمارے پاس لاز ہیں. آرٹیکل 140 کے سب سیکشن 1 کے تحت یہ ہماری صوبائی اسمبلی کا اور ہمارے صوبے کا اختیار ہے کہ ہم مقامی حکومتیں تشکیل دیں, اور ہر صوبے کا اپنا ایک کنٹیکسٹ ہوتا ہے, اس کا ایک پولیٹیکل کنٹیکسٹ ہوتا ہے, اس کا ایک کلچرل کنٹیکسٹ ہوتا ہے, اس کے کچھ اکنامک فائنینشیل ریئلٹیز ہوتی ہیں جس کو دیکھ کر. لہذا اسی لیے کانسٹیٹیوشن میں رکھا گیا ہے کہ صوبائی حکومتوں کا یہ پروگیٹو ہے. اب اس میں جو کنفیوژن, تھوڑی سی کنٹرڈکشن کہاں پیدا ہوئی, وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے پاس ایک مینڈیٹ ہے صرف الیکشن کروانے کا, الیکشن کمیشن کے پاس اور مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ کس طرح کا لوکل گورنمنٹ کا یا سسٹم ہمارے لیے مرتب کرے گا, یہ ہم نے کروانا ہے. اس وقت ایک بہت بڑا ڈسکشن اور ڈبیٹ چل رہا ہے, سی ایم صاحب کو اس کا بخوبی علم ہے کہ جب عمران خان صاحب کی پی ٹی آئی کی حکومت آئی فیڈرل گورنمنٹ میں تو انہوں نے اپنی پہلی ہی تقریر میں یہ بات کی کہ ہم پاکستان میں ایک نیا بلدیاتی نظام یا نیا ایک ڈیسنٹرلائزڈ ڈیوالو
پولیٹیکل سسٹم انٹروڈیوس کروانا چاہتے ہیں, اور یہ کافی اس کے اوپر ڈسکشنز اور ڈیبیٹس ہوئیں. انہوں نے اس کے سلسلے میں ایک ٹاسک فورس بھی بنایا. باقی صوبوں کو یہ مینڈیٹ دیا گیا کہ آپ اپنے لوکل باڈیز کا جو لوکل گورنمنٹ کا جو سسٹم ہے اس میں خامیاں تلاش کریں, اس میں کمی تلاش کریں, اور یہ بتائیں کہ ہم لوکل باڈیز کو سسٹم کو کیسے جو ہیں وہ مزید امپاور کریں تاکہ لوکل باڈیز جو ہیں ایکچولی حقیقتاً جو ہیں وہ لوکل گورنمنٹ ہوں. یعنی لوکل گورنمنٹ سے مراد لوگوں کی پانی, لوگوں کی جو ہے نالی, لوگوں کی سڑکیں, لوگوں کی بیسک جو ایڈمنسٹریشن ہے, تعلیم ہے, یہ تمام چیزوں کی ذمہ داری لوکل گورنمنٹ کے مینڈیٹ ہے. لیکن بدقسمتی سے بلوچستان اور پورے پاکستان میں لوکل گورنمنٹس یہ جو ساری ذمہ داریاں یہ پوری نہیں کر سکیں. جو آپ محسوس کر رہے ہوں گے بحیثیت ممبر پروونشل اسمبلی, ہمارے گلے میں بہت سی ذمہ داریاں پڑتی ہیں کہ جی نالی بھی آپ صاف کروائیں, ٹرانسفارمر آپ تبدیل کروائیں, آپ نے جو ہے سڑک ٹوٹی ہوئی ہے اس کا بھی مرمت کریں, پل کے نیچے سے پانی زیادہ گزر گیا کم گزر گیا بھی, یہ براہ راست یہ سارے مسائل پروونشل اسمبلی یا ممبران تک کیوں پہنچتے ہیں. اب جو ایک موقع ہمیں ملا ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں ایک موقع بلوچستان کی اس پولیٹیکل لیڈرشپ کو, چاہے وہ اپوزیشن میں بیٹھی حکومت میں, ہمیں یہ ملا ہے کہ ہم یہ کچھ جو تاریخی خامیاں ان کو دور کریں. ہمارے پاس ایک مینڈیٹ ہے کہ ہم صوبائی حکومت جو ہے وہ مقامی حکومتوں کا اسٹرکچر اس کی طریقہ کار میں تبدیلیاں لے آئیں. اب ایک جو مسئلہ درپیش آئیے آ گیا کہ پچھلی حکومت نے باقی پاکستان میں لوکل گورنمنٹ کے الیکشن سے قبل الیکشن کروائے, ہمارا لوکل گورنمنٹ کا جو سسٹم تھا 4 سال پہ محیط وہ پہلے ایکسپائر ہو گیا. پاکستان میں تھوڑا سا ہاؤس آرڈر چاہیے آپ کی, تھوڑی سی آپ سرکار والوں کو زیادہ ضرورت ہے میرے خیال میں ان کو تھوڑی سی آرڈر, میرے چیئرپرسن صاحبہ تھوڑی سی آرڈر ہاؤس میں اگر ہو تو کائنڈلی ذرا خاموشی اختیار کیجیے. اس میں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ اب ہمارے پاس ایک اس وقت جو مشکل میں ہم پھنسی ہوئی ہے جو صوبائی حکومت اور ہم صوبے بلوچستان کے لوگ, کہ ہماری جو ہے الیکشن کا جو میعاد تھا لوکل باڈیز کا وہ ختم ہو گیا اور وہ کہتے ہیں کہ آپ نے 120 دن کے اندر بلوچستان جو ایکٹ ہے اس کے تحت الیکشن کروانے ہیں اور الیکشن کا انعقاد وہاں کرنا ہے. لیکن دو بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی جن کو میرے خیال نوٹ ڈاؤن کرنا ہے ہماری صوبائی حکومت نے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ٹیک اپ کرنا ہے. نمبر ون یہ کہ 2017 میں سینسس ہوئے, بلوچستان کی آبادی کا جو تناسب ہے, آبادی کا جو نمبرز ہیں, نمبر گیم بلوچستان کے اندر کمپلیٹلی چینج ہو گیا. الیکشن سے قبل حکومت بلوچستان نے 2-3 بڑے جو ہے فیصلے کیے, مثال کے طور پر کوئٹہ کے بہت سے علاقوں کو جو ہے میونسپل کارپوریشن یا میٹروپولیٹن کا حصہ بنا دیا, نئے ٹاؤن اور میونسپل کارپوریشنز کے اعلانات کیے گئے. لیکن اس وقت جو لوکل گورنمنٹ جو الیکشن کمیشن ہے وہ بالکل پرانے جو آؤٹ ڈیٹڈ کم آبادی پر مشتمل, یعنی اس وقت 2017 کی آبادی نہیں تھی, اس پر مشتمل الکا بندیاں کروا رہا ہے. تو ایک بہت بڑا جو کنٹرڈکشن آنے والا ہے, جو الکا بندیاں وہ کروائیں گے وہ ایک پرانے نظام کے تحت کروائیں گے. جو الیکشن ہے جو الکا بندیاں کروائیں گے وہ پرانے نظام کے تحت کروائیں گے. ہم کیا مس کریں گے, 2-3 چیزیں ہیں. ایک تو یہ بات ہے کہ اگر ہم بائی بک جائیں گے تو بلوچستان مزید پسماندگی کا شکار ہوگا. ہم نے چاہے سپریم کورٹ ہو, الیکشن کمیشن ہو, فیڈرل گورنمنٹ ہو, اس کو یہ کنوے کرنا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں وفاقی سطح پر جو اصلاحات کا جو ایجنڈا زیر بحث ہے یا زیر غور ہے, ہم چاہتے ہیں کہ اصلاحات کے اس ریفارم ڈسکشن سے بلوچستان ایکولی بینیفٹ کرے. بلوچستان کو یہ پتہ چلے کہ جی کیا آپ لوگ ریفارمز لانا چاہتے ہیں, کیا لوکل گورنمنٹس کے سسٹم میں بہت بڑا جو کیا کہتے ہیں ریولیوشنری ریفارمز لانا چاہتے ہیں, فائنینشیل اس کے ایڈمنسٹریٹو اس کے پاورز, اس کے بعد اس کے اسٹرکچرل ریفارم جو لانا چاہتے ہیں, ایک تو اس ریفارم سے ہم رہ نہ جائیں. اگر ہم الیکشن کرواتے ہیں تو ہم اس ریفارم سے رہ جائیں گے اور بلوچستان کا نظام بڑا پسماندہ ہوگا, باقی 3 صوبوں کا نظام وہ بڑا جدید ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت پرابلم یہ ہو رہا ہے پورے پاکستان میں مالی وسائل کا, کہ آیا اگر ہم پروونشل فائنانس کمیشن کرواتے ہیں, لوکل باڈیز کے الیکشن کرواتے ہیں, ہم اپنے وسائل کا کتنا حصہ اپنے لوکل گورنمنٹ کو یا ڈیوالوڈ باڈیز کو مقامی حکومتوں کو دیں گے. تیسری بات میں نے آئینی سکم کا جو ذکر کیا, آئین میں کلیئرلی آرٹیکل 140 کا سیکشن اے ہمیں سپورٹ کرتا ہے پروونشل گورنمنٹ کو, سب سیکشن 2 فیڈرل گورنمنٹ الیکشن کمیشن کو سپورٹ کرتا ہے. تو یہ کلیئرٹی ہم نے کانسٹیٹیوشنل
جو ہمارا آرٹیکل 140 کو اس کو سپریم کورٹ میں کسی طرح سے لے جانا ہے اس سارے ڈبیٹ اور ڈسکشن اور کنٹیکسٹ کے اس کے روشنی میں بحث کرنی ہے. تیسری ایک جو بڑی امپورٹنٹ ڈسکشن ہے, بلکہ یہ میں لاسٹ ٹائم جب سی ایم صاحب کی تھوڑی سی توجہ چاہیے ہوگی, دنیا میں ممالک میں جو دیکھیں ہم ایک فیڈریشن ہیں, ایک فیڈریشن میں سی ایم صاحب آپ کی تھوڑی سی توجہ چاہیے, ہم ایک فیڈریشن ہیں, یہاں سے جو سفارشات ہم مرتب کرتے ہیں یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان کو زیر غور لائے, اگر کم از کم عمل درآمد نہیں کرتا. میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ پوری دنیا میں ایک ڈسکشن اور ڈبیٹ چل رہا ہے کہ پاکستان جیسے غریب ممالک وہ 4 سال کے اندر 5 الیکشن کرواتے ہیں. ہمارا پریزیڈینشل الیکشن الگ ہوتا ہے, ہمارا پارلیمنٹری الیکشن الگ ہوتا ہے, اور ہمارا لوکل باڈیز کے الیکشن الگ ہوتے ہیں, اور ہر الیکشن میں میڈم چیئرپرسن صاحبہ آپ کی معلومات کے لیے اربوں روپے کے اخراجات ہیں, کوئی 60 سے 70 ارب روپے کے اخراجات ان سارے الیکشنز کو ملا کے آتے ہیں. اب میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا, اور یہ میرے خیال میں ہم نے اپنی پریزنٹیشن میں فیڈرل گورنمنٹ کو بتانی بھی ہوگی کہ ایز اے بلوچستانی ہم چاہتے ہیں کہ یہ تجویز ہماری طرف سے جانی چاہیے کہ پاکستان میں آنے والے جتنے بھی الیکشن ہوں وہ متفقہ مشترک ہوں, یعنی پارلیمنٹری الیکشنز اگر پریزیڈینشل کم از کم نہیں ہوتے ہیں, اور لوکل باڈیز کے الیکشن یکساں ہوں. ابھی اس کے لیے میں آپ کو مثال دوں, انگلینڈ نے سنس 1997 ہم نے ساری چیزیں کاپی کی ہیں انگلینڈ سے, ہمارا کانسٹیٹیوشن, ہمارا جوڈیشل سسٹم, ہمارا انسٹیٹیوشنل اسٹرکچر, یہ ساری چیزیں انگلینڈ کی ہیں. 1997 سے برطانیہ میں جو ہے لوکل باڈیز کے الیکشن اور پارلیمنٹری الیکشن ایک ساتھ ہوتے ہیں, یکساں ہوتے ہیں, وہ کہیں دو جگہ پہ نہیں ہوتی. اس کے علاوہ اٹلی, بیلجیم, انڈونیشیا اور سویڈن جیسے ممالک, وہ بھی بلدیاتی الیکشن اور پارلیمانی الیکشن ان کے ایک ساتھ ہوتے ہیں. اس کے بعد کینیڈا سب سے بڑا فیڈرل کنٹری ہے, سب سے بڑا ایک بہت ہی سمبولک سا فیڈرل اس کے سٹرکچر ہے. کینیڈا میں پارلیمانی الیکشن اور لوکل باڈیز کے الیکشن یکساں ہوتے ہیں. ساؤتھ افریقہ ہے, یورپین کافی کنٹریز ہیں جن کی میں مثالیں دوں کہ وہاں پر, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جناب میرے جو اراکین ہیں, حکومتی اراکین ہیں, ان کے توسط سے جو یہ مشترکہ قرارداد ہے اس میں یہ ان تمام چیزوں کو ہم شامل کریں, اور ہم وفاقی حکومت کو, حکومت بلوچستان کی طرف سے, اس صوبائی اسمبلی کی طرف سے یہ سفارشات بھیجیں کہ جو آنے والے الیکشن ہیں, یعنی وہ چاہے 2023 میں آئیں, جب بھی آئیں, کوشش یہ ہونی چاہیے کہ تمام جو بلدیاتی انتخابات ہیں, پارلیمنٹری انتخابات ہیں, یعنی اس میں نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی, یہ سب یکساں ہوں, تو اس میں یہ جو اس طرح کی جو کنٹرڈکشن ہے اور کنفیوژن ہے اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے. ہم اس مشترکہ قرارداد کی حمایت کرتے ہیں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس مشترکہ قرارداد کے ساتھ محترم چیف منسٹر صاحب اور اس کی ٹیم یہ سب بیٹھ کے یہ جو سفارشات ہم یہاں پر دے رہے ہیں ان کے ساتھ مل کے اس ڈبیٹ کو, اس ڈسکشن کو وہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ میں ٹیک اپ کریں, تو ہماری بات میں, وزن میں, کم از کم تھوڑی سی دلیل میں جو ہے وہ منطق میں کوئی جان آئے گی. ادروائز اگر ہم سمپلی ڈیلے یا ایکسٹینشن مانگیں گے تو شاید اس سے جو ہے ہمارے تھوڑی سی جو امبیرسمنٹ کی جو صورتحال ہو. شکریہ میڈم چیئرپرسن صاحبہ. تھینک یو میڈم چیئرپرسن صاحبہ. بھی یہ صورتحال اس حکومت کو درپیش آئی تھی, لیکن اس وقت بھی الیکشن کمیشن نے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے صوبوں سے کہا کہ آپ بر وقت اپنے بلدیاتی الیکشن کا انعقاد کریں, کیونکہ جس طرح کانسٹیٹیوشن پروویژن ہمارے سامنے ہیں, میں اگر پڑھا گیا میں دوبارہ آپ کے سامنے, مقامی حکومت 140(1) ہر ایک صوبہ قانون کے ذریعے مقامی حکومت کا نظام قائم کرے گا, اور سیاسی, انتظامی اور مالیاتی ذمہ داری اور اختیار مقامی حکومتوں کے منتخب نمائندوں کو منتقل کر دے گا. ایک ملک آئین کہہ رہا ہے کہ آپ جلد از جلد اپنی تمام اختیارات جو بلدیات کا ہے وہ مقامی حکومتوں کو آپ دے دیں. اس سے آگے آپ مقامی حکومتوں کے انتخابات کا نکات الیکشن کمیشن آف پاکستان کرے گا. میڈم چیئرپرسن, یہ حکومت کی ذمہ داری تھی جب یہ حکومت نے باغ دور سنبھالی اگست 2018 میں, تو اس حکومت کو, اس ڈپارٹمنٹ کو, لوکل گورنمنٹ, پورا ایک ڈپارٹمنٹ ہے ہمارا,
ان کا سیکرٹری صاحب ہے, پتنی کتنے ڈی جی صاحبان ہیں, کتنے ڈائریکٹر صاحبان ہیں, پورا لا ڈپارٹمنٹ ہے. انہوں نے اس وقت کیوں نہیں سوچا 2010 کے ایکٹ میں مزید تبدیلی کے لیے؟ لیکن حکومت نے سسروی کا انہوں نے مظاہرہ کیا, اور جب ابھی ہمیں دو تین بریفنگ دی گئی اس میں حکومت نے کہا کہ ہم اپنے 2010 کے ایکٹ میں تبدیلی لانا چاہتے. پھر حکومت گئی بھی الیکشن کمیشن کے, دو دن پہلے چیف سیکرٹری صاحب تھے, ایڈوکیٹ جنرل صاحب تھے, باقی لوگ تھے, لیکن الیکشن کمیشن نے نہیں مانا. میری یہ تجویز ہوگی ایز اے ممبر اینڈ ایک نمائندہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کا کہ بلدیاتی الیکشن کو اپنے وقت مئی میں ہونا چاہیے تاکہ ہم اپنے اختیارات جلد از جلد اپنے نیچے لیول کے مقامی نمائندوں کو ہم حوالے کریں. تو میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی تمام ہاؤس سے کہ بلدیاتی الیکشن کا کانسٹیٹیوشن میں پروویژن ہے, ہم بانڈ ہے, صوبائی حکومت بانڈ ہے, صوبائی اسمبلی بانڈ ہے, کہ ہم فوراً سے پیشتر جو ایک 120 دن کا ہمیں میعاد وہ دیا گیا ہے کہ اس میں آپ الیکشن کریں. تو میری یہ سجیشن ہوگی اس ہاؤس سے کہ اس قرارداد کی شاید ضرورت نہیں ہوگی, اس قرارداد کو میں اپوز کرتا ہوں, اور ایز اے ممبر میں حکومت سے چاہوں گا کہ بلدیاتی الیکشن کا انعقاد فوراً سے پیشتر آپ کریں. ہماری رائے اس میں آپ کے ساتھ. جی میڈم, شکریہ. میڈم اسپیکر, میں پہلے بھی دو دفعہ یہ جو نمبر 6 ہے اس کا جز نمبر الف, اس کے لیے یہ ایک سیپریٹ ہے جس کو ڈیلی. میڈم بشرا, قرارداد ختم ہو جائے اس کے بعد ہم آپ کی پوائنٹ کو ٹیک اپ کرتے ہیں. حکومت اور اپوزیشن دونوں کی طرف سے لائی گئی ہے, یہ انتہائی اہمیت کی حامل ہے. یقیناً مئی میں جو الیکشنز کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے میڈم اسپیکر, یہ مہینہ تقریباً رمضان کا مہینہ ہوگا, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ ذمہ داریاں جو الیکشن کمیشن نے خود کرنی تھی وہ بھی انہوں نے پوری نہیں کی ہے. خاص کر اس میں ڈیلیمیٹیشن ایک ایسا مسئلہ ہے کہ مارچ کے آخر تک انہوں نے اس کو آویزہ کرنا ہے, پھر اس پہ لوگوں نے عدالت جانا ہے. تو یقیناً پھر یہ خشک سالی اور کھیت سالی کی وجہ سے اس وقت بلوچستان کی جو صورتحال ہے, اور پھر گرمیوں کا اس پہ ایک جو سیزن آ رہا ہے, تو ان تمام تر معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے میڈم اسپیکر یقیناً حکومت کو وقت ملنا چاہیے ایک صحیح اور طریقہ کار کے تحت قانون سازی کا, اور الیکشن کمیشن کو اپنے ڈیلیمیٹیشن پہلے پورے کر دینے چاہیے. اس کے بعد یقیناً حکومت اس کے حق میں کہ بلدیاتی انتخابات ہر صورت میں ہونے چاہیے, لیکن ایسی صورت میں کہ جب ڈیلیمیٹیشن صحیح اپنی جگہ پہ ہو جائے, قانون سازی مکمل ہو جائے, اس میں کوئی کا بات نہیں ہے. اور اگر بات یہ کی جائے پچھلی حکومت کی, تو میرے خیال میں سپریم کورٹ اس کو آرڈر دیتے ہوئے تک گئی آخر, یعنی یہاں تک کہ انہوں نے مطلب کتنے ڈیلے کیے تھے اس میں. تو یقیناً یہ 3-4 مہینے اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ اگر الیکشن ڈیلے ہو جائے, اس کے بعد الیکشن ضرور ہم کرائیں گے اور ہم حق میں ہیں, لیکن یہ ہے کہ حکومت کو اتنا وقت ملنا چاہیے کہ قانون سازی ہو جائے, ڈیلیمیٹیشن طریقہ کار کے تحت ہونی چاہیے, اس کے بعد بے شک اس پہ بات ہو جائے گی. تھینک یو. یہ جو مشترکہ جو رولنگ میں نے آئٹم نمبر 6 پر دی ہے, یہ نمبر 6 کا جز نمبر الف جو ہے میں پیش کرنا چاہتی ہوں. اچھا, یہ معزز پارلیمانی سیکرٹری کی درخواست پر میں اپنی جو ارلیئر رولنگ تھی یہ واپس لیتی ہوں, اور آئٹم نمبر 6 کو دوبارہ ٹیک اپ کریں گے. جی آپ کی اجازت ہے میں بات کر سکتی ہوں؟ جی اجازت ہے. میں بشرا رنگ, پارلیمانی سیکرٹری وزیر خزانہ کی جانب سے بلوچستان بنیادی ڈھانچہ ترقیاتی محصول کا مسودہ قانون مصدرہ 2019 مسودہ قانون نمبر 3 مصدرہ 2019 پیش کرتی ہوں. جی پیش کیجیے. وزیر خزانہ کی غیر موجودگی میں جیسے میں نے رولنگ اپنی واپس لی ہے, تو جو بنیادی ڈانچہ ترقیاتی محصول کا مسودہ قانون ہے, میں نے پلیز پیش کریں.
میں بشرین پارلیمانی سیکرٹری وزیر خزانہ کی جانب سے تحریک پیش کرتی ہوں کہ بلوچستان بنیادی ڈھانچہ ترقیاتی محصول کا مسودہ قانون مصدرہ 2019 مسودہ قانون نمبر 3 مصدرہ 2019 کو بلوچستان صوبائی اسمبلی کے قواعد و انضباط کا مجریہ 1974 کے قواعد نمبر 84 کے تقاضوں سے ایگزیمٹ قرار دیا جائے۔ بنیادی ڈھانچہ ترقیاتی محصول کا مسودہ قانون مصدرہ 2019 مصدرہ قانون نمبر 3 مصدرہ 2019 کو منظور کیا جائے۔ جی جی میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم سب اس حق میں ہیں کہ بلوچستان کا جو ریونیو جنریشن جو ہے وہ کافی عرصے سے بڑا جمود کا شکار ہے، سٹیگننٹ ہے، اور کوئی اچھی پالیسی آنی چاہیے۔ دو تین چیزیں جو یہاں پر قابل تھوڑا سا وہ کیا کہتے ہیں تشریح ہیں، جو میرے خیال میں اگر میڈم صاحبہ تشریح کرنا چاہیں یا اس کو فردر، کیونکہ اس میں دو چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو نیا کنٹیکسٹ ڈیولپ ہوا ہے، سی پیک کا کنٹیکسٹ ہے یا بلوچستان کے اندر کوئی اور بڑے میگا ڈیولپمنٹ کا ایک کنٹیکسٹ میں، شاہد بیرون از بلوچستان یعنی گوادر کے پورٹ پہ یا ہمارے تفتان چمن سے یا دیگر ہمارے مکران میں جو ہمارے بارڈر ایریاز ہیں وہاں سے اگر کوئی چیز داخل ہوتی ہے اس پہ ایک تو کسٹم کا ایکٹ لاگو ہوتا ہے اور کسٹم والے اپنی جو ہیں اسیسنگ کرتے ہیں اور پیسے لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد جب وہ داخل ہوتا ہے تو صوبہ بلوچستان اس پہ اس کو کچھ وصولی نہیں ہوتی۔ ہم چاہتے ہیں کہ حکومت بلوچستان کا اس پہ شیئر ہو، اس لیے کہ آپ کا انفراسٹرکچر استعمال ہوتا ہے، آپ کی سڑکیں استعمال ہوتی ہیں، آپ کے پل ہوتے ہیں، یہ اس بات تک تو ہم ایگری ہیں۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر جو ٹیکس کا جو رجیم ہے وہ تھوڑا اس کو بڑھایا جائے تاکہ بلوچستان میں یہ جو ہم گدا گیری کرتے ہیں اسلام آباد کی جو ہے یہ تھوڑی سی کم ہو اور ہم اپنے ریسورسز جنریٹ کریں۔ لیکن اس میں میں اگر پڑھ رہا تھا تو میں اردو والا پڑھ رہا ہوں، انگلش والا بھی پڑھ رہا تھا، اس میں ٹیکس کا نفاذ سب سیکشن 3 ہے اس کا جو متعارف کیا گیا ہے یہ اس مسودے کا، وہ یہ ہے کہ سب سیکشن 3 میں آپ جائیں، یہ کہتا ہے کہ ٹیکس اکٹھا کرنے کا ایک مؤثر اور جامع نظام اور بہتر انفراسٹرکچر ہوگا، اشیاء ایک صوبے سے باہر لے جانے یا ملک سے باہر لے جانے کا نظام، چاہے وہ ریل گاڑی، ہوائی جہاز، سمندر پر ٹیکس عائد ہوگا۔ یعنی آپ انفراسٹرکچر پہ تو ٹیکس لگا رہے ہیں، اشیاء اب وہ انفراسٹرکچر کا جو، اب دوسرا اس میں ایک آ رہا ہے کہ ان اور ان اشیاء کے کل مقدار کے 1% کے حساب سے کسٹم ڈیوٹی کے مقاصد کی خاطر محصول چنگی عائد ہوگی۔ کیونکہ یہ جو لفظ چنگی کا ہے یہ کافی کنفیوژن اس لیے بھی کریٹ کرواتا ہے کہ چنگی جو ہے وہ اس سے پہلے لوکل گورنمنٹ سسٹم میں ہر ڈسٹرکٹ والے چنگی کا اپنا ایک چین لگا کے چنگیاں وصول کرتے تھے، آپ ایک ضلع سے دوسرے میں داخل ہوتے تھے وہ بھی آپ سے کرتا تھا۔ تو لہذا اس میں جو اس لا میں آپ نے کلیئر کرنا ہوگا کہ جی یہ جو ٹیکس ہے یہ بلوچستان کے اپنے باشندوں پر عائد نہیں ہے، کل ہم اپنے گھر کی بوری بستریاں کسی گاڑی میں ڈال کے ایک جگہ سے موومنٹ کرتے ہیں، انٹر پروونشل آپ جو ٹرانسپورٹیشن ہے سسٹم ہے اس پہ یہ ٹیکس نہیں ہے۔ ایک تو آپ کو یہ بڑا کلیئر کرنا ہوگا تاکہ اس کا غلط استعمال یہ حکومت اور آنے والی حکومت نہ کرے۔ دوسری بات یہ ہے کہ 4 سب سیکشن 4 کا سب سیکشن 1 ہے، وہ شخص جس پر محصول قابل ادائیگی ہوگی، ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں کوئی اشیاء لے جانی ہو، یہ 4 سب سیکشن 1، ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں کوئی اشیاء لے جانی ہو، یہ بڑا کنفیوژنگ ہے اور یہ جو ہے بہت سے مسائل اور مشکلات کھڑی کرے گا۔ آپ کا تقریباً سندھ کو بارڈر لگتے ہیں، پنجاب کو بارڈر لگتے ہیں، کے پی کے کو، یہاں سے آپ کسی بھی جگہ سے کوئی بھی چیز لے جا رہے ہوں گے، تو یہ تو لوگ جو ہیں اس کو اسی کو جواز بنا کر ایک صوبے سے دوسرے صوبے اشیاء کی منتقلی، چاہے وہ سبزیوں کی ہو، پھلوں کی ہو، فروٹس کی ہو، دوسری چیزیں کی ہو، اس کو اس کے بیسس پہ وہ ٹیکس لگانا شروع کر دیں گے، اس طرح عوام پہ بہت بڑا ٹیکسوں کا بوجھ ہوگا۔ جو اوور آل کنٹیکسٹ ہے، پھر محصول چنگوئی کی ادائیگی
سیکشن 5 سب سیکشن 1، کوئی اشیاء کسی دوسرے صوبے بھجوانی ہو یا کسی دوسرے صوبے سے منگوانی ہو یا کسی دوسرے ملک سے لائی یا بھجوانی ہو، دیکھیں کسی باہر کے ملک سے آ رہا ہے یہ تو سمجھ آ جاتا ہے، بالکل گورنمنٹ آف بلوچستان چائنا سے کوئی شپ آ رہا ہے، گوادر پورٹ پہ رک رہا ہے، ڈاک ہو رہا ہے، اس پہ آپ نے کسٹم والوں نے اپنی کسٹم لے لی، وہ فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ میں جائے گا، وہ فیڈرل گورنمنٹ کو ملے گا، لیکن جب وہ پورٹ کا ایریا چھوڑ کے بلوچستان کی زمین پہ داخل ہوگا اس پہ بلوچستان 1% ٹیکس لے، یہ ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہاں پر جو اس کا سیکشن 5 سب سیکشن 1 کہتا ہے کوئی اشیاء کسی دوسرے صوبے بھجوانی ہو یا کسی دوسرے صوبے سے منگوانی ہو، یہ پھر بہت بڑا جو ہے کنفیوژن اور کنفلکٹ یہاں پہ کریٹ کر رہا ہے کہ ہم تو روزانہ صوبوں سے، ہم کراچی سے ہماری آدھی جو ہے لوگوں کی خرید و فروخت مکران کی یا دیگر علاقوں کی وہ کراچی سے ہوتی ہیں، بسیں بھر کے آ رہی ہیں، ٹرکس بھر کے آ رہے ہیں، تو اگر اس پہ آپ نے ٹیکس 1% انفراسٹرکچر ٹیکس لگانا شروع کر دیا یہ تو سارے لوگ یہاں پہ سڑکوں پہ کھڑے ہو جائیں گے، یہ اس کو اسیس کرنا، اس کو سمجھنا، اس میں مشکلات ہیں، تو یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں میرے خیال میں، میں اس کے حق میں ہوں، یہ نہیں ہے کہ میں جنرلی آئی بلیو کہ بلوچستان کو اپنا ٹیکس بیس، بلوچستان کی اپنی ریونیو جنریشن کا میکینزم اور سسٹم، انفراسٹرکچر اور فریم ورک اس کو امپروو کرنا چاہیے، بہار ہے اس کو دوسرے صوبوں کی طرح اسٹرینتھن کرنا چاہیے، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے اپنے ادارے جن کو ہم بنا رہے ہیں وہ ہمارے لوگوں کے لیے بوجھ نہ بن جائے، اسی لیے میں دوبارہ یہی گزارش کرتا ہوں کہ اس کو ایک کمیٹی میں بھیجیں، ہم جلد بازی نہیں کریں گے، ہمارے پاس ہفتہ 10 دن ہیں، ہم اگلے والے اجلاس میں یہ جو چھوٹے موٹے سکم ہیں یہ بھی اس کی دور کر لیں اور اس کے بعد تھوڑی سی اس میں کلیئرٹی آ جائے، اس کے بعد اس کو منظوری کے لیے پیش کیا جائے، معزز رکن کی تسلی یہ کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ دس سینس اونلی از آن گڈز دیٹ ریکوائرڈ کسٹم کلیئرنس، ٹھیک ہے نا، یہ کسی عام عوام پہ اس کا بوجھ نہیں آئے گا، یہ صرف کسٹم کے لیے ہے، اور جو 1% ہمیں ٹیکس ملے گا وہ عوام کے فلاح اور بہبود کے لیے یوز ہوگا، ہیلتھ کے لیے، ایجوکیشن کے لیے پیسہ یوز ہوگا، کیونکہ 3 صوبوں میں آلریڈی سب لے رہے ہیں، واحد ہمارا صوبہ رہ گیا ہے، اور اگر اس میں ہمارے عوام کے لیے فائدہ ہے اور ڈیلی کے بیسس پہ 80-90 کروڑ ہمارے ضائع ہو رہے ہیں تو کیا وہ اچھا نہیں ہوگا کہ ہمارے صوبے کو، ہمارے لوگوں کے لیے وہ پیسہ آئے، اور وہ کیونکہ بہت بڑے پیمانے پہ جو کسٹم کلیئرنس میں بزنس ہو رہا ہے پاس ہو چکا ہے، تو اس کو جی کلیئر کر دیا جائے۔ آنریبل ممبر صاحب، یہی تھی کہ باقی صوبوں نے 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ جو ایکٹ آیا، ریونیو ایکٹ آیا، تو پنجاب کا بھی ایک ایکٹ آیا، سندھ کا بھی آیا، کے پی کا بھی، بلوچستان نے بھی بنایا بلوچستان ریونیو اتھارٹی، پھر انہوں نے ایک پروپوزل دی کہ ہر صوبے کو امپورٹ کی مد میں جو ریونیو ایک درکار ہے، یہ جو سیس انفراسٹرکچر والا ہے یہ بالکل صرف فوکس ہوگا جو بھی ہمارے صوبے کے اندر چیز امپورٹ ہو کے آئے گی، گوادر کے اندر خاص کر جتنی بھی امپورٹ آئے گی وہ پھر ملک کے کسی بھی جگہ کی طرف جاتا ہے، اس پہ وہ سیس ہم لوگ گوادر پہ امپورٹ کی لیا کریں گے، اور اگر اسی طرح کوئی اور امپورٹ ایریا ہے، جس طرح اگر بارڈرنگ ایریا سے کہیں سے امپورٹ کے صورت میں آتے ہیں بلوچستان میں انٹر کرتے ہیں، یہ سیس صرف ان اس چیز کے لیے لیا جائے گا، انٹرنل ملک کے اندر کوئی بھی ٹریڈ، کوئی بھی چیز، کوئی بھی آگے پیچھے جانے سے ریلیٹڈ نہیں ہوگا، بلکہ ٹوٹلی اس کا فوکس ہے آن امپورٹڈ چیزیں جو اس ملک کے اندر آئیں گی، جس پورٹ اگر کراچی پورٹ پہ آتی ہیں تو سندھ گورنمنٹ ان سے حالیہ لے رہی ہے تقریباً 1% لے رہی ہے، اور اگر کل کو انشاءاللہ گوادر پورٹ پہ بھی یہ چیزیں شپس لگنا شروع ہوں گے اور ہمارے پورٹ پہ آئیں گے تو ہم وہ امپورٹ ٹیکس ان سے 1% لیں گے، تو اس کے حوالے سے تھوڑی سی یہ ہے کہ کیونکہ باقی جگہوں پہ تقریباً یہ سلسلہ جا رہا ہے اور یہ بیسکلی کسٹم ریلیٹڈ کنیکٹڈ بھی ہوگا، اور یہ تقریباً بہت سارے صوبے جو ہے نا بہت عرصے سے لے رہے ہیں، تقریباً کوئی 6 سال سے لے رہے ہیں، کوئی 5 سال سے لے رہا ہے، اور اگر اس کی منظوری ہم لوگ اپنے ایکٹ کی صورت میں فار دا فرسٹ ٹائم اور اسمبلی سے دیں گے تو یہ بہت بڑا ایک اماؤنٹ آلریڈی رکھا ہوا ہے جس کو ابھی تک ہم نے کلیم نہیں کیا ہے، تو یہ صرف امپورٹ ریلیٹڈ ہے اور کچھ نہیں ہے، اندرون ملک اس کی جو بھی ٹریڈ ہو اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ امپورٹ پورٹس پہ جو بھی آئے گی اس پہ 1% لگے گا اور اس کا صرف ہمیں یہ
ریونیو ملے گا، اس کے اندر مزید اور کچھ نہیں ہے، صرف یہیں تک لمیٹڈ ہے۔ انیس کو بلوچستان صوبائی اسمبلی کے قواعد و انضبات کاری مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 84 کے تقانب سے تحریک پیش کرتی ہوں کہ بلوچستان بنیادی ڈھانچہ ترقیاتی محصول کا مسدہ قانون مسدرہ 2019 مسدہ قانون نمبر 3 مسدرہ 2019 فیل فور زیر غور لایا جائے۔ میں بشرین پارلیمانی سیکرٹری وزیر خزانہ کی جانب سے تحریک پیش کرتی ہوں کہ بلوچستان بنیادی ڈھانچہ ترقیاتی محصول کا مسودہ قانون مسدرہ 2019 مسدہ قانون نمبر 3 مسدرہ 2019 کو منظور کیا جائے۔